अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, 31 साल से ज़ायद हो गया है आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतख़ाबात नहीं हुए, लेकिन बल्दियाती इंतख़ाबात होने जा रहे हैं। कभी इम्कान यही है कि बल्दियाती इंतख़ाबात 27 नवंबर को हर सूरत में हो जाएँगे, चूँकि इस वक़्त तक जो वफ़ाक और आज़ाद हुकूमत के दरमियान में राब्ता है, उस राब्ते के तसलसल में जो आज की ताज़ा तरीन अपडेट थी, वो यही थी कि वफ़ाक इस पे मन-वन वफ़ाक ने तस्लीम किया है और वो सिक्योरिटी जो पाक फ़ौज के दस्ते हैं, वो आज़ाद कश्मीर भेजने के लिए तैयार हैं। तो इसका मतलब ये है कि जब पाक फ़ौज सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी, तो आज़ाद कश्मीर में 27 नवंबर को इलेक्शन हर सूरत में होंगे। ये इलेक्शन हर सूरत में होने भी इसलिए चाहिए थे कि हम जो दूसरे दर्जे की क़यादत थी, उसको 31 साल तक हम उसको तैयार नहीं कर पाए, चूँकि हम बल्दियाती इलेक्शन से और इस सिस्टम से, हम इस निज़ाम से बहुत दूर रहे और हमें दूर रखा गया। लेकिन अब तकरीबन हम दोबारा इस सिस्टम की तरफ जा रहे हैं और ये सिस्टम ज़ाहिर है हम दूसरी लीडरशिप तैयार करेंगे और दूसरी लीडरशिप जाके हमारे मुस्तकबिल में सारा बड़ा किरदार अदा करेगी। ख़वातीन और हज़रात, आज हम प्रोग्राम करेंगे यूनियन काउंसिल अली सोजल पर। यूनियन काउंसिल अली सोजल की सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो मैं आपके सामने रखूँ, वो ये कि यूनियन काउंसिल अली सोजल साबिक वज़ीर-ए-आज़म और साबिक सदर आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर सरदार याकूब खान साहब की आबाई यूनियन काउंसिल है और ये सरदार याकूब खान साहब की आबाई यूनियन काउंसिल होने के बावजूद इसमें अगर कोई मसाइल हों, प्रॉब्लम्स हों, तो वो भी हम अपने पैनलिस्ट से डिस्कस करेंगे। लेकिन ज़ाहिर है, जब आपने सुना कि आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर-ए-आज़म और सदर रियासत की यूनियन काउंसिल है, तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पे ज़ाहिर है प्रॉब्लम्स नहीं होंगे, वहाँ पे सारे प्रॉब्लम सॉल्व किए जा चुके होंगे। ख़वातीन और हज़रात, मेरे साथ आज जितनी भी पार्टीज़ हैं, वहाँ पे उनके जो ज़िला कौंसिल के जो उम्मीदवारान हैं, वो मेरे साथ आज के इस प्रोग्राम में मेरे साथ रहेंगे। मैं अपने पैनलिस्ट से आपका तारुफ़ करवा दूँ। मेरे साथ अरशद शफ़ी साहब जमात इस्लामी से मेरे साथ इस वक़्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अरशद भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरशद भाई, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं हम। मेरे जो दूसरे मेहमान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से अली सुजन में इस वक़्त मेरे साथ मौजूद हैं। सरदार खुर्शीद खान साहब इस वक़्त मेरे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से। अली सुजन में मेरे साथ इस वक़्त मौजूद हैं। मेरे तीसरे मेहमान जिन्होंने मुझे जॉइन करना है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इंस्पेक्टर रिटायर्ड मोहम्मद सलीम खान साहब होंगे और मेरे चौथे मेहमान जो होंगे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सरदार मोहम्मद अफजल खान होंगे। मेरे जो पांचवें मेहमान हैं वो आज़ाद उम्मीदवार सरदार मसूद हनीफ होंगे और मेरे छठे मेहमान कामरेड तनवीर अनवर साहब होंगे। उन्होंने जो कि अभी तक मुझे ज्वाइन नहीं किया। जैसे वो ज्वाइन करेंगे हम उनसे भी बात करेंगे, लेकिन सीधा अरशद भाई आपके पास आ जाता हूँ। आप चूंकि उस यूनियन काउंसिल से बिलोंग करते हैं जो साबिक सदर, साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर की यूनियन काउंसिल है, आबाई यूनियन काउंसिल है, उनका आबाई गाँव है, तो ज़ाहिर है वहाँ पे कोई इश्यूज़ भी नहीं होंगे, कोई प्रॉब्लम्स भी नहीं होंगे। वो तो ज़ाहिर है सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो चुके होंगे। और दूसरी ज़ाहिर है हमने एक सोशल मीडिया पे एक सर्वे भी करवाया है और सर्वे में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ग्राफ भी बहुत ज़्यादा हाई है इस यूनियन काउंसिल में। और दूसरा जो अभी हमने जो रिसेंट एक सर्वे कराया है उसमें तो ये बात आई है हमारे सामने कि वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब भी नंबर 1 पे जा रही है और उसका और जो दूसरे लोग हैं उनके दरमियान में मुफ्ती वार्ड में लोकल सतह पे कंपटीशन भी है अपनी जगह पे। लेकिन आप क्या कहते हैं? अरशद भाई आप हैं मेरे साथ? अरशद भाई से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। अरशद भाई मेरे साथ इस वक़्त मौजूद नहीं है। जैसे ही अरशद भाई हमें दोबारा जॉइन करेंगे, हम उनसे बात करेंगे अरशद भाई से। अ, अरशद भाई आप क्या कहते हैं अरशद भाई? आप मेरे साथ ही हैं? ये आवाज नहीं आ रही है आपकी शायद भाई। जी अरशद भाई, मैं पूछ आपसे ये रहा था कि चूंकि ज़ाहिर है आप साबिक सदर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की यूनियन काउंसिल से हैं, आप उनके आबाई गाँव से हैं, तो वहाँ पे ज़ाहिर है प्रॉब्लम्स तो होंगे नहीं। तो क्या कहते हैं, कोई प्रॉब्लम्स आपकी यूनियन काउंसिल में है कि जिस पे ज़ाहिर है आप इलेक्शन में जो कैंपेन कर रहे हैं उसमें भी डिस्कस हो रहे होंगे, बाकी कोई इस तरह के प्रॉब्लम्स हैं वहाँ पे? ठीक है जी। जी अरशद भाई
ارشد بھائی سے شاید ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. ارشد بھائی سے میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے یونین کونسل میں کونسلر کی ڈسٹرکٹ کونسل کے امیدوار ہیں سردار محمد خورشید خان صاحب اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں. خورشید صاحب پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں, کمپین کیسی جا رہی ہے آپ کی؟ ہلو جی جی خورشید بھائی, کیسی ہے کمپین آپ کی؟ الحمدللہ بہت شکریہ شاہد عزیز صاحب آپ کا, آپ نے یہ پلیٹ فارم مہیا کیا اور کوئی لنک میں تھوڑا پرابلم آ رہا تھا, اور الحمدللہ میری کمپین بہت اچھی ہے. اور مجھے پی ٹی آئی میں گئے صرف آج میرا خیال 24-25 دن ہوئے, اور الحمدللہ ڈے 1 سے ابھی تک بہت اچھی پروگرس بھی ہے, بہت اچھی کمپین بھی ہے, لوگ جوک در جوک آ رہے ہیں, اور الحمدللہ اچھا ہے سب. خورشید بھائی سب سے جو امپارٹنٹ اور بریکنگ نیوز بھی ہے ہمارے ویورز کے لیے کہ علی سعودین میں 2 آزاد امیدوار آپ کے حق میں کل دستبردار تو میرا خیال ہے آج ہو گئے ہیں, لیکن کل آپ کے حق میں وہ میرا خیال ہے باقاعدہ طور پہ اعلان بھی کر لیں گے. الحمدللہ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بھی اور پورے علاقے کے لیے بھی یہ بڑی اچھی خبر ہے اور گڈ نیوز بھی ہے, اور میں سب کا آپ کے پلیٹ فارم سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, ان کا, بھائیوں کا, عزیزوں کا, جو میرے بڑے ہیں سب کا. شاہد بھائی میں لوگ جو جس علاقے میں رہ رہے ہیں بڑے عرصے سے ہم لوگ ہمارے آبا و اجداد سے لے کے آج تک ہم بڑی محنت کر رہے ہیں اور بہت کچھ کر رہے ہیں, لیکن بہت ساری چیزیں جو ہم نہیں کر پائے, اور اس کے لیے یہی ہے کہ ہم جدوجہد جاری رکھیں. اور خصوصاً میں آزاد کشمیر حکومت کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے 31 سال بعد یہ انتخابات کروانے چاہے ہیں, اور پچھلے ہفتے میری وزیر اعظم صاحب سے بھی ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے بھی کہا کہ ہر صورت یہ انتخابات ہم کروائیں گے. تو یہ ہمارے لیے ایک بڑا اعزاز ہے, حکومت کے لیے بھی اور لوگ بھی, کہ گراس روٹ جو ہے وہ ایک عرصے سے ڈیڈ تھا, لوگ بالکل یعنی سیاست سے دور ہو چکے تھے, بس چند لوگوں کی سیاست تھی. تو الحمدللہ یہ سب کے لیے ایک اچھا ہے کہ پلیٹ فارم مہیا ہوا ہے, لوگ دوبارہ جاگے ہیں اور دوبارہ لوگ اپنی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ الحمدللہ یہ جو آج کی نیوز ہے یہ میرے لیے اور میرے علاقے کے لیے, کیونکہ اس میں ہمارے بہت سے بڑے لوگ بھی ہیں اور ان کا بڑا قد کاٹ ہے, سیاست میں بھی ان کا بڑا قد کاٹ ہے. تو مجھے امید ہے کہ ان کے ہمارے ساتھ اتحاد میں آنے سے ہمارے علاقے میں جو تعمیر و ترقی کے آگے جو معاملات ہیں ان میں. خورشید بھائی یہ جو تعمیر اور ترقی کی آپ بات کر رہے ہیں تو ظاہر وزیر اعظم آپ کی یونین کونسل سے رہے, صدر آپ کی یونین کونسل سے رہے, تو ابھی تعمیر اور ترقی کیا باقی ہے وہاں پہ؟ یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہمارے یونین کونسل سے وزیر اعظم بھی رہے, صدر بھی رہے, منسٹر بھی رہے, اور ایک لمبے عرصے سے رہے. کچھ چیزیں ہوئی بھی ہیں, ایسا نہیں کہ بالکل ہی ہم لوگ نہیں تھے یہاں پہ. جو 40 سال پہلے جو جب ہوتا تھا وہ آج نہیں ہے, لیکن کوئی جو بڑی 2-4 بڑی چیزیں تھی, جیسے خاص کر کے اگر میں روڈ کا ذکر کروں, اور وہ تولی پیر روڈ تھی اور علی سوجر روڈ ابھی تک نہیں بنی, اور تولی پیر روڈ بھی جس طرح سے بنی وہ آپ کو بھی پتا ہے اور لوگوں کو بھی پتا ہے. تو اس طرح سے بہت سارے اور ایشو بھی ہیں جس میں خصوصاً بی ایچ یو کوکوڈ کا ذکر ہے, جو ایک عرصہ دراز سے کہ ہمارے لیے یہ سیاسی ایشو بنا ہوا ہے. اسی طرح کھوڑی چنا ہائی اسکول ہے, یا اسی طرح چند اور ایسے ایشو ہیں جو خورشید بھائی آپ کے فون پہ کال آ رہی ہے, میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں. میرے ساتھ ارشد شفیع صاحب بھی ہیں جماعت اسلامی سے. ارشد شفیع صاحب پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نیٹ کا آپ کا مسئلہ ہو گیا تھا, ڈراپ ہو گئے تھے آپ, لیکن ارشد شفیع صاحب جس طرح میں خورشید صاحب سے بات کر رہا تھا کہ تعمیر و ترقی تو ظاہر ہے وہاں پہ مسئلہ نہیں ہوگا, لیکن انہوں نے تسلیم تو کیا ہے کہ سردار یعقوب صاحب نے کافی کام کروائے وہاں پہ. وہ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے جو 40 سال پہلے جب ہوتا تھا وہ آج نہیں ہے, کام بہت سارے ہوئے ہیں لیکن کچھ کام رہ گئے. تو کیا کوئی امپارٹنٹ کام اس طرح کے ہیں جو ان سے رہ گئے؟ ارشد بھائی آپ ہیں میرے ساتھ؟ جی جی شاید بھائی میں حاضر ہوں.
ارشد بھائی کیا کہتے ہیں آپ کو، تعمیر و ترقی میں کوئی فرق سردار یعقوب نے چھوڑا ہوا ہے کہ جس پہ ظاہر کمپین بھی ہو رہی ہے، جس طرح خورشید بھائی کہہ رہے ہیں جی کہ کافی کام کروائے ہیں سابق وزیر اعظم اور صدر آزاد کشمیر نے؟ یہ جو تعمیر و ترقی ہوئی ہے ٹھیک ہے، ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ بالکل ہی صفر پر ہے، بہت سارے کام ہوئے ہیں، لیکن اس کے اندر یہ جو پچھلے عرصے میں احتجاج ہوئے ہیں، دیکھیں 2 سال پہلے کی بات ہے، ٹولی پیر روڈ ہماری نہیں ہوئی تھی اور اس کے لیے حوالے سے ہم نے احتجاج کیا، ہمارے عوام نے یہ ہمارا کام کیا، اور آج بھی یہ آپ کے سامنے کی بات ہے کہ علی سوجل عباس پور روڈ کے حوالے سے بھی جو سخت احتجاج کیا گیا، پھر اس کو آئی جیک کر کے اس کو خراب کرنے کی بھی کوشش کی گئی۔ اگر یہ تعمیر و ترقی ہوئی ہوتی تو میرا خیال ہے کہ آج ایسے حالات نہ ہوتے۔ اسی طرح ہمارا جو یہاں ہاسپٹل ہے اس کی حالت آپ دیکھیں، اسکول اور کالجز کی حالت آپ دیکھیں، ہمارے جتنے بھی اسکول ہیں وہاں اسٹاف موجود نہیں، وہاں بلڈنگیں موجود نہیں ہیں، ہمارے جو کالجز ہیں وہاں اسٹاف موجود نہیں ہے، ان کا رزلٹ صفر آیا ہے، ایک گرلز کالج کا رزلٹ مناسب آیا ہے، باقی اسی طرح تمام اسکولوں کی حالت بھی خراب ہے۔ یہاں پر جو ہے تو آپ دیکھیں کہ کوئی ہماری جو لوکل روڈیں ہیں ان کی کوئی حالت نہیں ہے، تو کون سا تعمیر و ترقی ہوئی ہے؟ اگر تعمیر و ترقی ہوتی تو عوام روز بہ روز جو ہے تو پولیس کے سامنے آ کے یہ مقابلے نہ کرتی، تو تعمیر و ترقی اگر ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ہم لوگوں کا شکریہ ادا کرتے اور ہم بلا مقابلہ ان کو منتخب کرتے، لیکن یہ بڑا افسوسناک صورتحال ہے جو آپ سب لوگوں کے سامنے موجود ہے۔ ارشد بھائی تعمیر و ترقی آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود جو پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں سردار سلیم، وہاں پہ وہ اس وقت بھی ان کا جو گراف ہے وہ ٹاپ پہ ہے سردار سلیم صاحب کا، کیا کہتے ہیں آپ؟ اگر تعمیر و ترقی نہیں ہوئی تو لوگ کیوں ووٹ کر رہے ہیں ان کو؟ دیکھیں جی، آج یہاں پہ جو صورتحال ہے میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں میں ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا تو وہاں پہ ایک صاحب بڑے کھلے عام جو ہے تو یہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم آپ کو اتنے پیسے دیں گے اور ہم آپ کو یہ سہولیات دیں گے، جس طرح پچھلے جو الیکشن ہوئے اس میں بھی ایک صاحب آئے تھے منظر عام پہ، پہلے ہم نے کبھی نام ہی نہیں سنا تھا، وہ آئے اور انہوں نے آ کر جو ہے تو یہاں پر پیسے لگائے اور ان پیسوں کی بنیاد کے اوپر انہوں نے لوگوں کے ضمیر خریدے اور ووٹ خریدے، اور پھر اس کے بعد وہ دوسرے نمبر کے اوپر آئے۔ تو افسوسناک بات یہ ہے کہ اس وقت غربت کے پیچھے ہوئے لوگ جو ہے، بے روزگار لوگ جو ہیں، وہ اس وقت اتنے برے حال میں ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ کہیں سے 200 روپیہ ہمیں ملے، ہمارے گھر کا جو ہے تو ایک وقت کا خرچہ مل جائے ہمیں، تو اس بنیاد کے اوپر لوگوں کے زمین خریدے جاتے ہیں۔ لوگ آج جو ہے تو یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس بڑی گاڑی ہے، کون جو ہے تو زیادہ ہمیں پیسے دیتا ہے، اس بنیاد کے اوپر آج لوگ فیصلے کر رہے ہیں، جو افسوسناک صورتحال ہے۔ اس حالت کو دیکھ کے شاید بھائی مجھے سخت افسوس ہو رہا ہے کہ لوگ آج جو ہے اصولوں کے بجائے مفادات کے اوپر ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مفادات جو لوگ مفادات کے اوپر بک رہے ہیں، تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی لوگوں ہی کی کمزوری ہے۔ اگر سیاسی لوگ کوئی کردار ادا کر لیتے، سیاسی لوگ لوگوں کے اندر سیاسی شعور بیدار کر دیتے، تو آج ایسے حالات نہ ہوتے۔ تو اصل میں اگر آج سردار سلیم صاحب کے ساتھ ہیں تو اس میں ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ برادریزم کے چکر میں ہیں۔ دیکھیں نا، آج میں گیا، میں جو جس طرح میں سن رہا ہوں کہ وہاں تھوڑی چنا کے اندر جو ہے کوئی آدمی جو ہے تو کسی دوسری پارٹی کے اندر کوئی کردار ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہو رہا ہے۔ فیصلہ کیا گیا، دیکھیں وہاں اگر سیاسی شعور ہوتا تو نون لیگ کے لوگ نون لیگ کو سٹینڈ کرتے، پیپلز پارٹی کے لوگ پیپلز پارٹی میں سٹینڈ کرتے، جماعت اسلامی کے لوگ جماعت اسلامی کو سٹینڈ کرتے، لیکن یہ صورتحال نہیں ہے۔ اور ٹکٹ بھی ان کو اسی طرح برادریزم کی بنیاد دیا گیا کہ وہاں پہ جو تو فیملی مضبوط ہے اور ہم ان کو ٹکٹ دیں گے اور وہ اس کے اوپر کوئی بہتر نتائج دیں گے، تو یہ اسی بنیاد کے اوپر لوگ ان کے ساتھ ہیں۔ باقی کوئی اگر یہاں آپ گراؤنڈ پہ دیکھیں تو ایسی صورتحال نہیں ہے، کوئی تعمیر ترقی کی بنیاد پہ ان کے ساتھ کوئی لوگ نہیں ہیں، لوگوں کے شکوے اور شکایات ہیں، یہی بڑا قدر، بڑا خاندان، بڑی پارٹی اور یہ مفادات کی بات ہی چل رہی ہے۔ خورشید بھائی چونکہ میرے ساتھ تھے، اور خورشید بھائی چونکہ ابھی میرے ساتھ ہیں، انہوں نے کہا کہ حاجی صاحب نے بہت سارے کام کروائے بھی ہیں، تعمیر و ترقی ہوئی بھی ہے 40 سال کے بعد۔ میں ان کے پاس بھی جاؤں گا کہ کام ہوئے کیا ہے، رہ کیا گئے، میں ان کے پاس جاؤں گا، لیکن میرے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون سے سردار محمد افضل خان صاحب میرے ساتھ اس تک موجود ہیں۔ میں ان سے بھی پتہ کروں گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون چونکہ پچھلے دور میں اپنے دور میں الیکشن تو کروا نہیں پائی، لیکن اس دفعہ 31 سال بعد الیکشن تو ہو رہے ہیں، تو الیکشن میں افضل بھائی السلام علیکم، پروگرام میں خوش آمدید آپ کو۔ تو کیسی ہے کمپین آپ کی؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ الحمدللہ شاید شکر اللہ کا، بہترین کمپین جا رہی ہے الحمدللہ۔
افضل بھائی کیا پوزیشن ہے؟ پچھلے ذرا 5 سال آپ کا اقتدار رہا ہے، کوئی ذرا آپ کارکردگی کی بنیاد پہ لوگوں کے پاس ووٹ مانگنے جا رہے ہیں، کس بنیاد پہ مانگ رہے ہیں ووٹ لوگوں سے؟ جس طرح ارشد شفیع صاحب کہہ رہے ہیں کہ ذرا ٹبرزم ہے، وہاں پہ ٹبر کی بنیاد پہ سلیم صاحب کو ٹکٹ بھی ٹبر کی بنیاد پہ ملا ہے، تو آپ کس بنیاد پہ ووٹ اپنی کمپین کر رہے ہیں؟ دیکھیں شاہد بھائی، کارکردگی مسلم لیگ نون کی جو گورنمنٹ تھی پچھلے 5 سال رہی ہے، اس میں ہمارا خاطر خواہ کوئی حصہ نہیں تھا، نہ ہمارے پاس کوئی وزارت تھی، نہ ایم ایل اے تھے۔ اس کے باوجود جو ہے نا، ہم نے بڑے بڑے پروجیکٹ کیے، جیسے کھائیرا ٹو ٹولی پیر، بلکہ لیفٹیننٹ تک ٹولی پیر تک ہمارے حلقے میں یہ آئی صاحب کی کانسٹیٹیوشن آئی ہے۔ اس کے بعد باقی جو بجٹ ملا ہمیں، وہ بھی کروڑوں میں ہے، اور وہ بالکل برابری کی بنیاد پہ ہم نے تقسیم کیا ہے۔ کہیں جو ہے نا اس میں ایسی خرچ یا جو ہوتا رہا ادھر کے جو بھی آئے پیسے یا جو بھی کوئی اسکیم آئی ہے، وہ کاغذوں میں تو ہے لیکن زمین پہ نہیں۔ ہمارا الحمدللہ اس طرح کا کوئی نہیں ہے۔ افضل اگر بھائی کوئی اس جو میں ہے نا افضل بھائی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو پروجیکٹ جس کی آپ بات کر رہے ہیں، کھائی گلا سے لسٹنہ تک جو مسلم لیگ نون لائی ہے، یہ بڑا پروجیکٹ ہے، اور کیا اس پروجیکٹ کی بنیاد پر لوگ آپ پہ اعتماد کریں گے، دوبارہ آپ کو ووٹ کریں گے؟ یہ تو لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے 27 تاریخ کو انشاءاللہ۔ مجھے پوری امید ہے، میں اس کارکردگی بنیاد سے ہٹ کے جو ہے نا، میں تو ایک ادنا سا فلائی ورکر ہوں، سماجی کام میں آلریڈی پہلے سے کرتا رہا ہوں۔ پچھلی جو میری 31-32 سالہ زندگی ہے، جب سے میں ممتاز ہوٹل پہ، وہاں میں بلا تفریق کے کون ہے کس قبیلے سے ہے، جو بھی مجھ سے ہو سکا میں نے ہر آدمی کے ساتھ کھڑا رہا ہوں۔ تو مجھے امید ہے کہ لوگ مایوس نہیں کریں گے، اور انشاءاللہ جیت کے الیکشن کر رہے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ظاہر آپ کی ایک وہاں پہ پبلک ڈیلنگ اور آپ کی ظاہر لوگوں کے اندر آپ کی لوگوں کی خدمت، یہ اپنی جگہ پہ موجود ہے۔ میں آپ کے پاس دوبارہ بھی آتا ہوں آپ سے۔ خورشید صاحب آپ کے پاس اس لیے کہ چونکہ آپ نے کہا کہ سردار یعقوب نے کافی کام کروائے بھی ہیں، جبوتا 40 سال پرانا والا جبوتا نہیں رہا، تو کیا کام سردار یعقوب سے رہ گئے ہیں کہ جس بنیاد پہ آپ نے ظاہر پی ٹی آئی میں اور پی ٹی آئی سے جا کے ٹکٹ دے کے آپ الیکشن میں جا رہے ہیں، کیا کام ان سے رہ گئے؟ ہلو جی خورشید بھی آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ سردار یعقوب کون سے کام چھوڑ کے چلے گئے ہیں کہ جن کی وجہ سے ظاہر ہے ابھی آپ کوشش کر رہے ہیں، کمپین بھی کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ آپ ڈسٹرکٹ کونسل بن جائیں، تو وہ کام آپ کرنے ہیں آپ نے؟ شاہد بھائی، میں میرے جو ابھی گیا ہوں پی ٹی آئی میں، اور جو میری خواہش ہے ڈسٹرکٹ کونسل کے حیثیت سے، تو جو کام ہوں گے وہی ہوں گے جو ڈسٹرکٹ کونسل کو الاؤ ہیں، لیکن مرکز میں ہماری پارٹی کی حکومت ہے، اور میں پورے جو عوام علاقہ ہیں جبوتا، ان سے بھی درخواست کروں گا کہ وہ میری سپورٹ کریں اور مجھے تھوڑا بیک کریں، اور انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ مرکزی حکومت سے جو کام، خاص کر کے جو سڑک کا مسئلہ ایک عرصے سے پھنسا ہوا ہے، اس کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ سڑک کے لیے علی سوجل کھائیگرہ علی سوجل اور عباس پور تک جو سڑک ہے، اس کے لیے کوشش کریں گے، بی ایچ او کوکوٹ کے لیے کریں گے، کھوڑی چنا ہائی اسکول کے لیے کریں گے، مختلف جگہوں پہ ابھی ڈسپنسریز نہیں ہیں ان کے لیے، کیونکہ لوگوں کو بہت دور دور جانا پڑتا ہے، ان کے لیے ہم نے وزیر اعظم صاحب کو لاسٹ جو ملاقات ہوئی ہے اس میں بھی ان کو آگاہی کی۔ اس سے ہٹ کے جو عرصہ دراز سے ایک بڑا خلا ہے، وہ تعلیمی میدان میں ہے۔ ابھی جتنے سکول ہیں ان میں جو ہے ٹیچر حضرات موجود نہیں ہیں، بہت ساری آسامیاں خالی ہیں، بہت ساری ایسی بلڈنگیں جو زلزلے کے بعد اسی طرح سریے جو ہے وہ زنگ آلود ہوئے ہیں، اور ابھی تک 17 سال ہو گئے ہیں یا 16-17 سال ہو گئے ہیں، تو پرائمری سکول بھی جو ہے نا ان کی بلڈنگ کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے۔ بہت سارے ایسے سکول ہیں جہاں پہ ابھی بھی پتھر پہ اسٹوڈنٹ بیٹھ رہے ہیں، اور ان کے لیے فرنیچر کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ جو صحت کے ایشو ہیں یہاں پہ، خاص کر کے اسپتال نہیں ہے، ڈسپنسری نہیں ہے، اور یہاں کی روڈ کی، تو اس کے لیے انشاءاللہ میں بھرپور کوشش کروں گا، اور پورے جو ہمارا علاقہ ہے ان سے بھی میری ریکویسٹ بھی ہوگی اور اپیل بھی ہے کہ وہ ہمیں مضبوط کرے، اور انشاءاللہ ہم کوئی کسر اس کے لیے نہیں چھوڑیں گے، خاص کر کے یہ جو بڑے بڑے کام ہیں ان کے لیے، تاکہ یہ ہمارے کام ہو سکے۔
खुर्शीद भाई, आप मेरे साथ रहे, मैं दोबारा आपके पास आता हूँ। मुझे महसूद हनीफ साहब ने ज्वाइन किया है, मैं महसूद हनीफ साहब से अगर पूछ सकूं। महसूद हनीफ साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। महसूद हनीफ साहब, 2 दिन पहले आपकी एक वीडियो भी हमें मौसूल हुई कि आपके पोस्टर फाड़ दिए गए नूर कोर्ट में, तो आपके पोस्टर भी फाड़े जा रहे हैं, क्या क्या पोजीशन है आपकी कैंपेन की? बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आपकी। पहली बात तो ये है कि मेरे पोस्टर्स के ऊपर इश्यूज लिखे हुए हैं। वो आटे की सब्सिडी की बहाली हो, वो खैयाला टू अली सोजल रोड हो, वो अस्पताल की पोस्टें हो, वो टूरिज्म अथॉरिटी बिल हो, वो रंगगढ़ वन का प्रोजेक्ट हो, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के पोस्टर पे नहीं है। और कोई पॉलिटिकल पार्टी अपनी कैंपेन का इन चीजों को हिस्सा नहीं बना रही है। मसलन अगर ये जो फेलियर्स थे पिछले 30 साल के, बेरोजगारी है, यहाँ पे गुर्बत है, यहाँ पे जो ना नाइंसाफी है, मेरिट पामाल हुआ है, ये सारा का सारा काम यहाँ पिछले 20 साल से हो रहा है। 2 बातें यहाँ डेली एहतजाज होते हैं, रोडें बंद होती हैं, मुजाहरे होते हैं, रोडों के लिए होते हैं, सारी चीजों के लिए होते हैं। तो ये मतलब कोई ना कोई रियासत का फेलियर है जिसके बुनियाद के ऊपर हो रहे हैं ना। तो अब मुझे ये बताएं कि कोई एक पॉलिटिकल पार्टी, ये जमात इस्लामी को छोड़ के बाकी जो जहाँ पे प्रैक्टिस की पार्टियां हैं 2-3, वो तो पब्लिक इश्यूज के ऊपर वो तो आते ही नहीं है, वो तो लो दो कर रहे हैं, वो तो यहाँ पे लोगों को खरीद रहे हैं, वोट खरीद रहे हैं, झूठे नोटिफिकेशन दे रहे हैं, जाली नोटिफिकेशन दे रहे हैं, से ना बड़े पैमाने के ऊपर जो ना करप्शन फैला रहे हैं माशरे के अंदर। तो ये माशरे की तब्दीली के लिए पॉलिटिकल प्रोग्राम देना पड़ता है, मंशूर देना पड़ता है। आप क्यों इस इलेक्शन में आए हैं वो डिस्कस करना पड़ता है। मुझे ये बताओ कि यहाँ जो भी को कैंडिडेट बैठे हुए हैं, उनसे ये तो पूछ लो कि ये इनकी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके समाजी मंशूर क्या है, पॉलिटिकल मंशूर क्या है जिसके ऊपर वो इलेक्शन में आए हैं। एहलियत का म्यार क्या है, सलाहियत का म्यार क्या है, ये बताएं। कि बड़ी गाड़ी होना या पैसे ज्यादा होना सलाहियत का म्यार है यहाँ पे, या पोस्टरों पे तस्वीरें ज्यादा लगाना जो है ना सलाहियत है या म्यार है यहाँ पे? महसूद हनीफ साहब, जब पोस्टर के ऊपर जो आपने प्रोग्राम लिखे हुए हैं, इस पे तो अरशद शफी साहब भी कह रहे हैं जी कि खैयाला अली सोजल रोड है, इस पे काम होना चाहिए। इस पे खुर्शीद साहब भी कह रहे हैं खैयाला अली सोजल रोड का कि ये काम होना चाहिए। अफजल भाई से चूंकि मैंने अभी सवाल नहीं किया इस पे, तो खैयाला अली सोजल रोड तो मेरा ख्याल है तकरीबन सारी पार्टी इसके मंशूर में आया कि ये काम होना चाहिए। महसूद भाई, आप हैं मेरे साथ? महसूद भाई, महसूद अली साहब शायद ड्रॉप हो गए। उनसे मैं खुर्शीद भाई जिस तरह बात कर रहे हैं खैयाला अली सोजल रोड की, इस रोड का इशू है, तो इस रोड पे ज़ाहिर है मेरा ख्याल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी वहीं पे खड़ी होगी। चूल्हा नहीं जल रहा, उसके बच्चे फाके से सो रहे हैं। तो जो कैंडिडेट यहाँ पे प्रैक्टिस में आए हैं, पॉलिटिकल प्रैक्टिस में आए, इनका तो किसी का आटे का मसला नहीं है। नहीं महसूद अली साहब, आटे का मसला भी है, लेकिन ये तो खैयाला अली सोजल रोड की जिसकी आप बात कर रहे हैं, इस पे ज़ाहिर है मेरा ख्याल है सारी पार्टीज आपके साथ बिल्कुल खड़ी है खैयाला अली सोजल रोड पे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी वही कह रही है खैयाला अली सोजल रोड पे, जमात इस्लामी भी वही कह रही है, और मेरा ख्याल है अफजल भाई भी इस नुक्ते पे ज़ाहिर है आपके साथ ही होंगे खैयाला अली सोजल रोड पे, क्योंकि खैयाला अली सोजल रोड की कंडीशन तो सर ये देखना, मुझे ये बताएं शाहिद साहब के 30 साल से ये जो आज कह रहे हैं ना खैयाला अली सोजल रोड की बात कर रहे हैं ना, मतलब ये 30 साल से जो इक्तदार में थे, ये इक्तदार में थे, ये किसने रोका हुआ था इनको 13, 14, 15 किलोमीटर रोड ना बनाए? और आज जब नौजवान एहतजाज करेंगे तो इनकी मजबूरी बनती है कि ये पब्लिक में उन नौजवानों को सपोर्ट करें, ये इनकी मजबूरी है। ये मैं आपको बताऊं ना कि ये खुशी से नहीं कह रहे हैं। ये जो भी कोई कह रहा है, जमात इस्लामी की बात नहीं करो। जमात इस्लामी एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, नजरियाती तंजीम है, उसके इश्यूज डिफरेंट हैं। ये जो बाकी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं,
इनके इश्यूज डिफरेंट हैं। ये वक्ती तौर पे पब्लिक की जो नौजवानों की यहाँ पे रेपुटेशन बिल्ड हो रही है, जो नौजवानों की यहाँ पे जो है ना पब्लिक में इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, जो पब्लिक में उनकी एक मोटिवेशन बढ़ रही है, उसको रोकने के लिए ये मास बेस्ड पार्टियां उसका हिस्सा बन रही हैं। ये खुशी से नहीं बन रहे हैं। मसलन ये खुर्शीद साहब फर्जिया 40 साल तक सरदार याकूब खान साहब के साथ रहे, हर अच्छे बुरे काम में उनके साथी हैं, टिकट से नाराज हुए और आज ये आपके सामने ये कहें कि जी हम मतलब रोड के लिए या आटे की सब्सिडी की बहाली के लिए तहरीक इंसाफ में गए। मैं हैरान होता हूँ इस बात के ऊपर कि हमें ताकतवर करें, हम यहाँ के मसाइल हल कर देंगे। यार क्यों हमसे मजाक कर रहे हो? महसूद साहब दोबारा आपके पास सवाल छोड़ के जा रहा हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अगर काम नहीं किया, ये सवाल आपके पास छोड़ के अर्शद शफी साहब के पास होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अगर काम नहीं किया तो जो सलीम साहब का ग्राफ है वो इस वक्त टॉप पे है। मैं अर्शद शफी साहब आपके पास आ जाता हूँ। जिस तरह महसूद साहब बात कर रहे हैं इसकी रोड की, तो रोड के इश्यू पे तो मेरा ख्याल है आपका किरदार तो बहुत ही जानदार रहा, आप सफ़े अव्वल में मौजूद रहे रोड के इश्यू पे। जी शायद भाई अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का एहसान है हमारे ऊपर। रोड के हवाले से मैं थोड़ी सी बात भी करूंगा कि मोहतरम हमारे अफजल भाई बात कर रहे थे तोलिपी रोड के हवाले से, तो मेरा ख्याल है उसमें आपका बड़ा कलीदी किरदार रहा, सोशल मीडिया आपका जो था तो उसमें बड़ा अच्छा आपके चैनल ने किरदार अदा किया था। तो उस रोड के लिए भी अवाम ने जदोजहद की। ठीक है, आप ये मानते हैं कि नून लीग की हुकूमत थी, लेकिन आपने देखा होगा कि 15 पुलिस वाले मेरे ऊपर लाठियां बरसा रहे थे, मोहतरम सदर साहब को जख्मी किया, वो खून थे, और इसी तरह वो गाड़ी के ऊपर जो लाठियां बरसाई जा रही थी हुकूमत थी, और उस हुकूमत के होते हुए हमने जदोजहद की, तो उसके नतीजे में अल्लाह ताला ने हमें कामयाब किया, हमारी ये तोलिपी लोन हमसे मिली। इसी तरह आज हमारी ये जो खैरा का अब्बासपुर रोड है, उसके हवाले से भी हमने जब आपने देखा होगा कि पुलिस ने आकर हमारे पथराव किया। हुकूमतें तो थी, देखिए अगर आपको ये याद होगा तो फारूक अब्दुल्ला के ऊपर अगर असेंबली के अंदर मेरे कानून एक मोबाइल मार देते हैं तो पूरी असेंबली का निजाम, पूरी आजाद कश्मीर का निजाम खत्म करके रख दिया। अर्शद भाई से मेरा राब्ता मुनक़ता हो गया, जैसे दोबारा ज्वाइन करते हैं उनसे हम बात करते हैं। अफजल भाई आपके पास आ जाता हूँ। अफजल भाई जिस तरह अर्शद शफी साहब कह रहे हैं कि खाईगला टू लेस्टंडा जो रोड है इसका बड़ा प्रोजेक्ट है, सारा क्रेडिट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जाता है और स्पेशली सारा हाजी साहब को इसलिए जाता है कि सारा हाजी साहब वहाँ पे आपके हल्के की नुमाइंदगी कर रहे थे उस वक्त, या आपके हल्के में ज्यादा इसका क्रेडिट जाता है। लेकिन इशू वो कह रहे हैं अर्शद शफी साहब के ज़ाहिर हमारी जिद्दोजहद है, ये तो हमारी जिद्दोजहद पर हमें रोड मिली है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वो तो क्रेडिट दे ही नहीं रहे। शायद भाई असद भाई जो कह रहे हैं मारी ने तो खाई है, लेकिन ये जो इश्यू जो बना था ना थोड़ा सा वो बजट का मसला था, क्योंकि 1 अरब से ऊपर का जो बजट है ना वो गवर्नमेंट आजाद कश्मीर से बड़ा प्रोजेक्ट दे नहीं सकती। तो जिन लोगों ने मार खाई है वो हमारे भाई हैं, हम उनको भी बिल्कुल मदद करते हैं, लेकिन ये है कि ये रोड ऑलरेडी 30 फुट जो है ना कटाई पहले से जो है ना नून लीग की गवर्नमेंट ने 30 फुट रोड कटवाई कर चुके थे। मतलब थोड़ा सा इशू था 2-3 फुट का। बिल्कुल ठीक है अफजल भाई, ये जो दूसरी रोड है जो खाईगला से अली सोजर जाती है, इस रोड की चूंकि अभी यहाँ पे डिस्कशन हो रही है और महसूद हनीफ साहब कह रहे हैं इस रोड का इशू। शायद भाई इस रोड के ऊपर अजीज साहब ने अपनी सियासत कुर्बान की, इसके जो फायर वर्क किया हुआ था सारा कुछ, उसके बाद उन्होंने जब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा थी कि आपके एरिया में 1.5 अरब के करीब एक प्रोजेक्ट हम दे चुके हैं, तो यहाँ इसी 1-2 यूनियन काउंसिल में दूसरा प्रोजेक्ट नहीं दे सकते, इसलिए कि जो उनके साथ काबीना मिनिस्टर हैं वो नहीं मानते कि हमारे हल्के में आपने इतना प्रोजेक्ट नहीं दिया। तो एक अजीज सिंह क्या चीज लगी हुई जिसको आप इतना दे रहे हैं। उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह इसके अलावा अजीज सिंह साहब 30 से 40 करोड़ रुपए लाए जो इस अपने हल्के में जो है उन्होंने मुनसफाना तरीके से। मैं आपको ये मिसाल देता हूँ कि पक्कर और यूनियन काउंसिल अली सदर में जो हमने पैसे दिए उसमें 1 लाख रुपए का फर्क नहीं है दोनों यूनियन काउंसिल में, मतलब बराबरी की बुनियाद पे। तो बाकी को भी अपना हिस्सा मिला अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी अब भी ये कोशिश है कि हमारे पास इख्तियार आता है या इख्तियार आता है हम इंशाअल्लाह बराबरी की बुनियाद पे लोगों पे, क्योंकि हमारा माजी गवाह है कि हमने जो काम किए ना
वो बिला तख्सीस किए हैं, बगैर कबाइल के, बगैर बरादरी के, बगैर जो है ना किसी लेन देन के। तो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह चलो सारे लोग, ये अवाम का चुनाव अल्लाह करे, ये मेरी दुआ है कि ये इलेक्शन हो जाए 27 को, तो फिर सारा सबको अपना अपना पता चल जाएगा अवाम किसके साथ है, क्या करते हैं। बिल्कुल ठीक तो है, बात दूर की है, बिल्कुल दूर की बात नहीं है। 27 27 तारीख को पता चल जाएगा। अफजल भाई, अगर आपसे मैं ये पूछूं कि यूनियन काउंसिल अली सोजल में सारा आपकी तो जिला काउंसिल की सीट है, लेकिन तो बाकी जो लोकल आपके मेंबरान है, लोकल मेंबरान, तो उनमें से कितने आप एक्सपेक्ट करते हैं कि आपकी यूनियन काउंसिल अली सोजल में आप जीत सकती है मुस्लिम लीग नून? देखो, एक तो ये है ना कि ऐसे ही बंदा लाफे मारता रहे। इंशाल्लाह हमारी 4 जो है ना लोकल सीटें इस वक्त कन्फर्म है, तो 5वीं भी हमारी मतलब है करीब 3 है अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना, उसमें मतलब बेहतरीन पोजीशन में हम जो है ना इसीलिए। अफजल भाई जो सबसे मतलब जो आपका सबसे गढ़ है, जिसको आप जबर कहते हैं, जबर वाली जो नशिस्त है, उस पे चूंकि ज़रा अभी मेरा ख्याल है काफी बड़ी तब्दीली आ गई है, वहां पे कोई कंपटीशन होगा या आप वो सीट हार जाएंगे? नहीं, इंशाल्लाह हम जीत जाएंगे। हम तो जीत के इलेक्शन लड़ रहे हैं, हारने की तो सोच के ही नहीं निकले। ये अवाम का फैसला 27 तारीख को आ जाएगा इंशाल्लाह। हम नहीं, जबर में जीतेंगे। जबर वाली लोकल सीट का पूछ रहा हूँ। मैं भी शयात है मेरा ख्याल है वहां पे शायद, जो जबर में एक लोकल मेरा ख्याल है खातून है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, वहां पे चूंकि हाँ, अफजल भाई आपसे मेरा राब्ता शायद कहीं मेरा ख्याल है इंटरनेट की वजह से डिस्कनेक्ट हो गया, दोबारा वो आपसे भी दोबारा जीतेंगे हमारे साथ से। जी बोले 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 अफजल भाई, दोबारा आपके ये पास आता हूँ, प्रोजेक्ट दिया, दोबारा आपके पास आता हूँ। आपसे राब्ता मेरा ख्याल है मेरा मुनक़ता हो रहा है, डिस्कनेक्ट हो रहा है, दोबारा आपके पास आता हूँ। खुर्शीद साहब मेरे साथ है। खुर्शीद साहब, जिस तरह ये रोड का इशू है, खाईगला से अली सोजल वाली रोड का इशू है, आप अपना माइक भी ऑन कर दें। और खाईगला से अली सोजल वाली रोड सबसे इंपॉर्टेंट इशू इस वक्त, चूंकि इस हल्के में सबसे इंपॉर्टेंट इशू है। सरदार याकूब की जो सियासत है, ज़ाहिर है वो भी इसी पे डिपेंड करती है, और ये इशू सबसे इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, मरकज में आप बैठे हुए, इवन दो कि इस्लामाबाद में आपकी गवर्नमेंट नहीं है, लेकिन बाकी ज़रा तकरीबन मोस्टली आपकी गवर्नमेंट है, पंजाब में भी आपकी गवर्नमेंट। तो क्या इस रोड के लिए क्या प्लानिंग क्या है आपके? आप अगर जीतते हैं तो सबसे पहला अपना आपका काम क्या होगा? सबसे पहले तो शायद साहब, मैं ये जो महसूस साहब ने कहा कि जी मैं कोई आटे की सब्सिडी के लिए मैंने पार्टी छोड़ी या मैंने आगे कोई सब्सिडी के लिए गया हूँ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है मैंने। और ना ही कोई बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के उस डोमेन में आते हैं। मैंने पहले भी यही कहा था कि मरकज में हमारी हुकूमत है और ये बर्निंग इशू है और हमारे लिए ये बड़ा एक मेन इशू है। और ये जो बड़े 2-4 प्रोजेक्ट होते हैं तो ज़ाहिर है ये मरकज ही हमेशा इसको हल करता है। तो इसके लिए तो एक जो लास्ट वीक में हमारी प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात थी, हम कोई 30 लोग थे, 2 यूनियन काउंसिल अपना पखर के, अली सोजल के और टाउन खाईगला के। तो वहां पे हमने वजीर आजम को ये जो बड़े बड़े 4-6 प्रोजेक्ट थे ये हमने उनको बावर भी कराए थे। और फौरन इलेक्शन के बाद मैं ख्वाह जीता या हारा इससे कोई नहीं है, मेरी ख्वाहिश होगी कि जबूते से एक बड़ा वफद बना के हम कोई 15-20 लोग वजीर आजम के साथ जाएं और वजीर आजम को अली सोजल दावत भी दें दौरे की। और इंशाल्लाह इसके लिए हमने यही है कि उनको ये कहें कि ये हमारा प्रोजेक्ट है और वो खुद आए रोड पे। हमने पहले भी उनको कहा कि वो अली सोजल विजिट करें, आके खुद देखें ये रोड कि ये बननी चाहिए या नहीं बननी चाहिए और क्यों रह गई। ये तो चलो हम भी यही कह रहे हैं कि बहुत सारे प्रोजेक्ट आसपास बने हैं, जैसे अजीरा रोड है, त्राड़खला रावला कोट है, आगे चूरा टू अली सोजल है और पीछे महमूद गली में है, सुदन गली में बनी थी एशियन तरक्याती बैंक भी रह गई है ये रोड। तो इसके लिए इंशाल्लाह यही हमारा है कि फौरन इलेक्शन के बाद ख्वाह में डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर बनूं या ना बनूं, मेरी यही ख्वाहिश है कि यहाँ जाबूते से एक बड़ा वफद लेके हम प्राइम मिनिस्टर के पास जाएं और उसको यहाँ का विजिट भी दें और इंशाल्लाह सर्दियों से पहले, दिसंबर के एंड में से पहले पहले हम उनको यहाँ पे लाएं और इस रोड का जो है वो कोई ना कोई हम हल निकालें। बिल्कुल, खुर्शीद साहब मेरे साथ हैं, महसूद अनीसा मेरे साथ है, लेकिन खुर्शीद साहब आपके पास एक सवाल छोड़ के जा रहा हूँ। सवाल ये है कि चूंकि आपके पास वो कौन सी ताकत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस यूनियन काउंसिल में
بالکل آخری درجے پہ تھی تو آپ نے لا کے اس کو مقابلے کی دوڑ میں پہنچایا ہے. کون سی طاقت ہے آپ کے پاس یا آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ محسود حنیف صاحب جس طرح خورشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں جیتوں یا ہاروں اس سے کوئی غرض نہیں ہے، لیکن جو روڈ کا ایشو ہے اس کو پرائرٹیز پہ لے کے تو سب سے پہلے ہم وزیر اعظم کے پاس جائیں گے. اچھی بات ہے، وزیر اعظم کے پاس وفد جاتے ہیں، منصوبہ جات لے کے جاتے ہیں، منصوبہ جات وہاں ڈسکس ہوتے رہتے ہیں. یا 20 طرح کے آپ کو بھی پتا ہوگا، وزیر اعظم آزاد کشمیر اور صدر ریاست رہے، کوٹ کے ہاسپٹل کا جعلی نوٹیفکیشن دیا تھا، کھوڑی چنا ہائی اسکول کا جعلی نوٹیفکیشن دیا تھا. تو 20 بار نوٹیفکیشن ہوتے ہیں، لیکن وہ بعد میں پریکٹیکل میں ان کی اپلیکیشنز میٹر کر رہی ہوتی ہے. میرا کہنا یہ ہے کہ الیکشن پیک پہ ہیں، سارے کینڈیڈیٹس بنیادی طور پہ اپنی فیور کے لیے یہ ساری باتیں کریں گے، یہ ساری ڈسکشنیں کریں گے. لیکن جو پچھلے 20-25 سال 30 سال جبوتا کے پاس جو ہیوی اقتدار رہا ہے، اس اقتدار کی حاصلات صفر رہی ہیں. ان اقتدار کی حاصلات کے اوپر کوئی سنگل آدمی پبلک میں کمپین نہیں کر رہا ہے کہ یہ جو کیا گیا یہاں کے ان لوگوں کے اجتماعی مینڈیٹ کے ساتھ، اس کا ذمہ دار کون ہے. کیونکہ دیکھیں نا، شاید صاحب 17 سال میں ایک نسل جوان ہو جاتی ہے. 30 سالہ اقتدار میں 2 نسلیں گزر گئی ہیں ہماری، صرف ایک روڈ علی سوجل ٹو کھیالات سے کے لیے ترستی ہوئی. اور آج بھی وہ کھنڈرات نما روڈیں جن پہ لوگ ہمارے جو ہے نا جوڑوں کے درد کے مریض ہوتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری پولیٹیکل پارٹی ان پبلک ایشوز کے اوپر پبلک میں پریکٹس کیوں نہیں کرتی، پبلک میں نوجوانوں کے روزگار کی بات کیوں نہیں کرتی، مہنگائی کی بات کیوں نہیں کرتی، تعلیمی اصلاحات کی بات. مثلا میں آپ کو بتاؤں کہ 16 سال سے RHC علی سوجل میں ایک پوسٹ نہیں آ سکی، مطلب BHO کھوڑی چنا کو نہیں کچھ ملا، نور کوٹ سے کنس بازار روڈ دیکھنے قابل ہے، مثلا کھنڈرات نما روڈ ہے. مطلب مجھے یہ بتائیں کہ سوال یہ نہیں ہے کہ میں جیتوں یا ہاروں. یہ جو نوجوان احتجاج کرتے ہیں یہاں پہ، یہ جو پورا جہاں جا کے کھیلا بیٹھا ہوتا ہے رات 2 بجے تک ہے، 1-2 کلومیٹر روڈ کے لیے جو ہے نا احتجاج پہ ہوتے ہیں. تشدد گولی پیر لسٹرنا روڈ کے اوپر آپ نے دیکھا کہ 6 مہینے تک مسلسل پریکٹس ہوتی رہی. گورنمنٹ کو عوامی پاور کے آگے مجبور ہو کے اس کو 24 فٹ کرنا پڑا. اس وقت سیٹنگ جتنے بھی ہمارے حلقے کے نمائندگان تھے مائنس لیاقت حیات، کسی نے اس تحریک کو سپورٹ نہیں کیا. اور آج بھی یہ جو نوجوان روڈوں پہ ہوتے ہیں ڈیلی بیسس پہ، جو نامٹا کراس پہ احتجاج پہ بیٹھتے ہیں، بھوک ہڑتالیں کرتے ہیں، ان کے حق میں سنگل کوئی ہمارے حلقے کا نمائندہ جو جبوتا سے تعلق رکھتا ہو، وہ ان کے حق میں کوئی ایک پریس کانفرنس نہیں کرتا، ایک سٹیٹمنٹ نہیں دیتا، اور اس کے ساتھ یہ ساری لاٹ ہوتی ہے. یہ فیلئر کس کا ہے مجھے بتائیں؟ میرا فیلئر ہے؟ میری نسل کا ہے؟ محسود ہمارے حنیف صاحب پاس واحد راستہ یہ، ہم اقتدار کی بات نہیں کرتے، ہمارے پاس یہ واحد راستہ ہے کہ ہم عوامی پاور جو ڈور ٹو ڈور کمپین کر رہے ہیں، ہم جیتیں یا ہاریں، ہم ہمیشہ کے لیے بنیادی ایشوز کے لیے پبلک پاور کو یوز کریں گے. وہ آٹے کی سبسڈی کی بحالی کی تحریک ہو، وہ بجلی کے بلات کا مسئلہ ہو، وہ یہاں کی روڈیں ہوں، وہ یہاں کے جو میرٹ ہو، جو میرٹ پامال کر رہی ہیں یہاں کی پولیٹیکل پارٹیز، ان کے حوالے سے ہو. ہماری جدوجہد بنیادی طور پہ یہ ہے. اور اب جبوتا کا نوجوان جاگ رہا ہے بڑے پیمانے پہ. کوٹ آپ دیکھ رہے ہوں گے عمر صادق پریکٹس میں ہے، وہاں پہ طیب ایڈوکیٹ ان ایشوز کے اوپر پریکٹس میں ہے، علی حسین ان ایشوز کے اوپر پریکٹس میں ہے، گلشن صالح ان ایشوز کے اوپر، طارق عزیز. یہ پولیٹیکل پارٹیز پبلک میں ان ایشوز کو کیوں محسود پریکٹس محسود کرتے ہوئے یا محسود ڈسکس کرتے ہوئے کیوں ڈرتی ہیں؟ محسود حنیف صاحب بالکل ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ آپ کی بات، لیکن یہی ایشو آٹے کی سبسڈی کا، بجلی کے بلات کا، روڈ کا ایشو افضل بھائی کا بھی ہے، خورشید صاحب کا بھی ہے، ارشد شفیع صاحب کا بھی ہے، اور سلیم صاحب کا بھی سر ہے. سیاسی لیکن کیمپین کیوں نہیں کر میں رہے آپ ہیں؟ کے پاس مثلا ایک سوال میرا چھوڑ کے کہنے کا جاتا مطلب یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹی ان ایشوز کے بیسس کے اوپر سیاسی کیمپین پبلک کے اندر اویئرنیس کیمپین کیوں نہیں کر رہی ہیں؟ میں ان سے پوچھتا ہوں، لیکن آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے گیا تھا کہ آپ کہہ رہے تھے کہ چونکہ سارا کچھ بھی نہیں ہوا، ہم بہت پیچھے ہیں، لیکن اس کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی جس کو اتنا ابھی اقتدار ملا ہوا تھا اور اس اقتدار کی بنیاد پر اس نے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن سردار سلیم صاحب کی جو پوزیشن ہے اس وقت، جو آزاد جو ذرائع ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ سردار سلیم صاحب اس وقت ٹاپ پہ ہیں. تو وہ ٹاپ پہ کیسے جا رہے ہیں پھر؟ ہلو
بالکل ایسی بات نہیں ہے. سردار سلیم صاحب اس لیے ٹاپ پہ ہیں کہ ان کے اگینسٹ جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں وہ مائنس ہمارے، وہ ان کے خلاف، ان کے سارے حکومتی فیلئر کے خلاف یا 30 سالہ اقتدار کے خلاف کوئی ایک آدمی بھی پریکٹس نہیں کر رہا ہے، جس لیے وہ ٹاپ پہ ہیں. اور اگر یہ سارے لوگ پولیٹیکل تجزیے کریں یا احتساب کریں اس پولیٹیکل پارٹی کا تو وہ کبھی ٹاپ پہ نہیں رہیں گے جس طرح ہم کر رہے ہیں. مثلا ہمارے پوسٹر پھٹنے کی وجوہات کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر پبلک ایشوز لکھے ہوئے ہیں، اس کے اوپر وہ ایشوز لکھے ہوئے ہیں جو ڈائریکٹ اس عوام کے متعلقہ ہیں، یہاں کے مسائل ہیں، اور یہ ہٹ کر رہے ہیں اس پولیٹیکل پارٹی کو جس کو یہاں یہ تجزیے کر رہے ہیں کہ وہ ٹاپ پہ ہے. اگر یہ سارے بھی دوست اگر اس پولیٹیکل پارٹی کو ان کے پچھلے 20 سالہ جو اقتدار ہے اس کے احتساب کی پریکٹس کریں پبلک میں، تو میں واللہ آپ سے یہ کہتا ہوں کہ وہ ٹاپ میں پہ نہ رہیں. اب یہ اس کمپین کو اگر روکیں گے، اس ڈسکشن کو روکیں گے، اس جو پبلک کے اندر پائے جانے والا جو غم و غصہ ہے اس کو روکنے کے لیے پریکٹس کریں گے، تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ ٹاپ پہ ہی ہوں گے نا، وہ اور کیا ہوں گے؟ مسعود علی صاحب ایک مختصر سا جواب مجھے دیں تو میں ارشد شفیع صاحب کے پاس جاؤں کہ اس وقت یونین کونسل کا سب سے بڑا اور پھر مسئلہ کیا ہے؟ قبیلہ یسمیتوں کی بنیاد کے اوپر یہاں جو پولیٹیکل قبیلہ تعصبات کی بنیاد کے اوپر جو پولیٹیکل اس وقت یونین کونسل کا کوئی ایک مسئلہ ہو، مثلا سب سے بڑا مسئلہ، سب سے بڑا مسئلہ آٹے کا مہنگا ہونا سب سے بڑا مسئلہ ہے، مثلا سکولوں میں ٹیچرز نہ ہونا سب سے بڑا مسئلہ ہے، مطلب ہسپتالوں میں سٹاف کا نہ ہونا اور ادویات کا نہ ہونا سب سے بڑا مسئلہ ہے، مثلا یہاں روڈوں کا نہ ہونا سب سے بڑا مسئلہ. مطلب کون سا ایسا مسئلہ ہے جو میں آپ کو بتاؤں ہر مسئلہ ایک دوسرے سے بڑا مسئلہ ہے. ہر مسئلہ دوسرے سے بڑا مسئلہ. ارشد شفیع صاحب جس طرح مسعود علی صاحب کہہ رہے ہیں روڈ کا آپ مسئلہ نے ہے، کل بھی ہمارا جلسہ دیکھا ہوگا، جس طرح ہم پولیٹیکل پروگرام ڈسکس کر رہے ہیں، منشور ڈسکس کر رہے ہیں، یہ اس بات کو کیوں نہیں ڈیبیٹ کر رہے ہیں پبلک میں؟ کیونکہ پبلک اویئر ہو جائے گی اور شکست ہو جائے گی ان سب کو. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. میں آتا ہوں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں. ارشد شفیع صاحب جس طرح مسعود علی صاحب کہہ رہے ہیں ادویات کا مسئلہ ہے، روڈ کا مسئلہ ہے، اسکول کا مسئلہ ہے، کالجز کا مسئلہ، مسئلہ ہی مسئلہ ہے. آپ کے نزدیک یونین کونسل کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں جی، جس طرح مسعود صاحب فرما رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں ہم تو ایک مسائلستان کے اندر رہ رہے ہیں. یہ میں ابھی کل پرسوں ایک جگہ پہ گیا ڈوناسا کے اندر، تو آج یعنی اس دور کے اندر بھی وہاں پہ میں نے دیکھا کہ 5 کھمبے وہاں پہ شارٹ ہیں، اور وہ اتنا کہ جس طرح آپ تقریباً 5 کھمبے جو تقریباً 1.5-2 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر وہ پی وی سی کی تار لگا کے وہاں پر جو ہے تو وہ لا کے بجلی جلا رہے ہیں بیچارے. وہ انسپکٹر سلیم صاحب کا علاقہ ہے اور وہاں پہ یہ حالت ہے. اگر آپ اس چیز کو دیکھیں سنجیدگی کے ساتھ تو کوئی ایک ایشو نہیں بلکہ یہ پورا جو مسائلستان ہے، کوئی آپ روڈ دیکھ لیں، ہاسپٹل دیکھ لیں، اسکول دیکھ لیں، کالج دیکھ لیں، کوئی ایسی چیز جس کے اوپر اگر سلیم صاحب مطمئن ہے، میں سمجھتا ہوں سلیم صاحب، خورشید صاحب یا افضل صاحب کی بھی حکومتی پارٹیاں ان میں سے مجھے بتا دیں کہ وہ کس کے اوپر مطمئن ہے. میں تو کوئی ایک ایسا ایشو نہیں ہے کہ جس کے اوپر مجھے اطمینان ہو. مجھے ہر مسئلہ دوسرے مسئلے سے بڑا مسئلہ لگ رہا ہے، لیکن اس کو حل کرنے کے لیے یہ لوگ سنجیدہ کوشش نہیں کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ان چیزوں کے لیے یکجا نہ ہوں گے تو اس وقت تک یہ حل نہیں ہو سکیں. ارشد شفیع صاحب آپ کی کمپین کس چیز پہ ڈیپینڈ کرتی ہے؟ کس چیز پہ آپ کمپین کر رہے ہیں آپ کی؟ دیکھیں جی، میں اس کے اوپر کر رہا ہوں. سب سے پہلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اگر اس فیلڈ کے اندر آئے ہیں سیاست کے اندر، سیاست کو عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں، کیونکہ خدمت کرنا، انسانیت کی خدمت کرنا، دیکھیں یہ ایک بہت بڑی عبادت ہے. بنی اسرائیل کی ایک خاتون کی وہ بات ہے، آپ سب کو معلوم ہے کہ ایک خاتون نے کتے کو پانی پلایا اور اس کو اللہ تعالیٰ نے جنت دے دی. اسی طرح اگر آج ہم یہ دیکھیں انسانیت کی خدمت کے لیے ہم اس میں آئے ہیں، اس کے اندر دوسری بات جو ہے کہ یہ برادریزم کو ختم کر کے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اخوت اور بھائی چارہ قائم کیا جائے، ہر انسان کو انسان کا بھائی بنایا جائے اور اس چیز کو برادریزم، قبیلہزم، علاقائزم کو ختم کیا جائے تاکہ لوگ سارے بھائی بھائی بن کر ان مسئلوں کو حل کریں. اس کے بعد یہ ہے کہ یہ جو ذاتی مفادات کی بات ہو رہی ہے، اس کو ذاتی مفاد نہیں بلکہ عوامی مفاد کے بنیاد کے اوپر آگے بڑھا جائے. پھر یہ جو لڑائیاں اور جھگڑے ہوتے ہیں
इनको जो है तो नहीं हो जाएगा। अर्शिद शफी साहब सॉरी, मैं 1 मिनट में सलीम साहब से बात कर लूं। मेरे साथ सलीम साहब मौजूद है इस वक्त। सलीम साहब ने मुझे फोन लाइन पे ज्वाइन किया। सलीम साहब, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सलीम साहब क्या पोजीशन है आपकी कंप्लेंट की? सलीम साहब, आप जो ताज़ा तरीन जो सर्वे किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, वो यूनियन काउंसिल एडिशोजन में इस वक्त भी टॉप पे है। तो किस बुनियाद पे आप टॉप पे हैं? क्या बरादरीज़म के बुनियाद पे आप टॉप पे हैं? आपकी कारकर्दगी, जो साबिक सदर और वज़ीर आज़म थे आपके ज़ारा पार्टी के, उन्होंने ऐसा काम किया हुआ है जिस बुनियाद पे आप टॉप पे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह के यहाँ बरादरी बुनियाद तो नहीं है। इलेक्शन में सारे लोग हिस्सा ले रहे हैं और उसमें हम भी हिस्सा ले रहे हैं। इंशाल्लाह कारकर्दगी की बुनियाद पे हम जो है ना तो इस वक्त बेहतर पोजीशन में है। कारकर्दगी की बुनियाद पर बेहतर पोजीशन में है, लेकिन जो मेरे पैनलिस्ट हैं वो डिस्कस कर रहे हैं कि खाईवाला से जो एलिसोजल रोड है, इस रोड का बहुत बड़ा इश्यू है। ये रोड ज़रा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं बना सकी अपने दौर में, ना तो सदारत के दौर में बना सकी, ना वजीर आजम जब थे याकूब साहब उस वक्त बन सकी, और ना जब वजीर थे उस वक्त बन सकी। तो ये रोड इतना बड़ा इश्यू है, तो इस इश्यू पे कोई काम नहीं किया। ये रोड जब इस पिछले दौर में जब सरदार याकूब साहब सदर थे, उस वक्त इस रोड का खाई हुआ था। ये मेरे ख्याल में 33 किलोमीटर था। बाद में जो है ना तो जाहिर है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट खत्म हो गई, नून लीग की गवर्नमेंट आई और नून लीग की गवर्नमेंट ने इसको जो है तो शुरू किया चूड़ा गली से जो है तो खाई गली की तरफ। रास्ते में मेरे ख्याल में 10 किलोमीटर या 8 किलोमीटर या 12 किलोमीटर रोड उन्होंने दी और बाकी रोड उन्होंने नहीं, हमें नहीं दी। ये आयशा का ही मंसूबा था, बदकिस्मती न लगता था। तो सलीम साहब, आप क्या कह रहे हैं कि हाजी साहब ने इस रोड पे काम किया हुआ था लेकिन रोड मिल नहीं पाई, मतलब आप ये कहना चाहते हैं? जी काम तो हुआ था ना, 33 किलोमीटर रोड तो आयशा नहीं रखी थी ना। अच्छा, ये हाजी साहब का मंसूबा था लेकिन नहीं हो सकी। तो अभी मतलब आप ये कह रहे हैं कि आपकी कारकर्दगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी इतनी अच्छी है यूनियन काउंसिल एसोसिएशन में कि ज़रा सर्वे के मुताबिक आपकी पोजीशन इस वक्त सबसे अच्छी है। तो जो बाकी लोकल वार्ड मेंबर है, तो क्या कहते हैं आप, कितने वार्ड मेंबर आप जीत सकते हैं यूनियन काउंसिल एसोसिएशन में? अल्लाह बेहतर करेगा, ज्यादा कोशिश करेंगे कि हमारे 5 से 6 मेंबर को जीत जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, 6 मेंबर सलीम साहब आपके जीते जी, 6 मेंबर आपके सलीम साहब जीतेंगे। तो जब्बर एक स्टेशन है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का गढ़ समझा जाता था, तो वहां पे अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या इस पोजीशन में है कि कम्पीट करे? जब्बर एक पोलिंग स्टेशन है, एक वार्ड है जब्बर, जहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का गढ़ था वो। तो वहां पे अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्या पोजीशन है? जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वहाँ स्ट्रांग पोजीशन है। इंशाल्लाह हर जगह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीड कर रही है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें सरदार याकूब साहब जो साबिक वज़ीर आज़म, साबिक सदर हैं, उन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं। जैसा कि आपको बता दूं कि खोड़ी चन्ना ले लेते हैं, खोड़ी चन्ना गर्ल्स हाई स्कूल जो है हाजी याकूब साहब ने दिया। PHU जो हॉस्पिटल है हाजी याकूब साहब ने दिया। वहां से आगे निकल जाए तो ये कैंची कोट में जो है तो मिडिल स्कूल हाजी याकूब साहब ने दिया। RHC एलिसोजन में हाजी याकूब साहब ने दिया। डिग्री कॉलेज हाजी याकूब साहब ने दिया। नावल का हाई स्कूल हाजी याकूब साहब ने दिया और लिंक रोड जितनी भी है यहाँ हाजी याकूब 2 किलोमीटर, आधा किलोमीटर ये पुख्ता भी है। ये सारे काम आयशा ने किए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किए और इस बुनियाद पर इंशाल्लाह इलेक्शन में हमारे जो कैंडिडेट हैं जितने भी, वो इंशाल्लाह कामयाब होंगे। अच्छा, हाजी साहब के ज़रा काम इतने हैं कि आपने ज़रा एक लंबी फहरिस्त भी गिनी है कि हाजी साहब के काम इतने हैं कि इस बुनियाद पे आप सारा ये सारे काम जितने भी काम है ना, देखे ना, कारकर्दगी यही है ना कि हाई साहब का जो दौरे इक़्तिदार पे रहा उसमें हाई साहब ने जितने भी काम किए लोगों की जो है उनको बेहतरी के लिए, तामीर और तरक्की के लिए जो काम भी किए, आज सारे लोग उससे मुस्तफीद हो रहे हैं। क्या नून लीग वाले, क्या पीपल्स पार्टी वाले, क्या PTI वाले, तमाम लोग उससे मुस्तफीद हो रहे हैं।
سارے لوگوں سے مستفید ہو رہا ہے. میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں. میرے ساتھ پاکستان تحریک انصاف سے خورشید صاحب موجود ہیں. میں خورشید صاحب آپ سے بات کر لوں. خورشید صاحب, جس طرح سلیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کی پوزیشن اس لیے مضبوط ہے کہ حاجی صاحب نے ذرا کام کیے ہوئے ہیں, ان کا کام بولتا ہے. انہوں نے ایک لمبی فہرست انہوں نے پیش کی ہے کہ یہ سارے کام حاجی صاحب کے ہیں, جس بنیاد پہ یہ پیپلز پارٹی تقریباً کلین سویپ کر رہی ہے یونین کونسل ایڈسوجن. شاہد بھائی, ظاہر ہے حاجی صاحب نے, میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ کچھ کام جو ہیں وہ ہوئے بھی ہیں اور کچھ کام ہوتے بھی رہتے ہیں, کیونکہ گورنمنٹ بیسس پہ جیسے اسکول ہیں ان کی اپ گریڈیشن ہمیشہ وقتاً فوقتاً ہوتی رہتی ہے. دوسرا, حاجی صاحب 50 سال سے تو حاجی صاحب ہی اقتدار میں ہیں, تو ظاہر ہے جو بھی وہی منسٹر رہے, وہی پرائم منسٹر رہے, وہی صدر رہے, وہی ابھی حلقہ ایم ایل اے ہیں, اور ان کے ہی ہے پاس ہی ہے یہ جو روڈ کے منصوبے, چھوٹے جو لنک روڈیں ہیں یا جو بھی معاملات ہیں, تو باہر سے آ کے کس نے کرنا تھا. لیکن جو بڑے قوم ہیں جو انہیں چاہیے تھے, جیسا کہ سلیم صاحب نے کہا, ایسا بھی نہیں ہے. اگر نون نے سڑک کو کھائی گلا سے علی سوجل سڑک کو یہاں سے کہیں اور شفٹ بھی کیا تھا, تو پھر بھی میں اس جماعت میں تھا اور گاہ ہم کہتے بھی تھے کہ یہ ہماری مسٹیک ہے, کیونکہ ہم نے ہی واپس اپوزیشن کرنی تھی. کیونکہ حاجی صاحب اگر اقتدار میں پیچھے تھے تو نون آئی تھی, تو بڑے اپوزیشن میں تو ہم بھی تھے جنہوں نے کافی ووٹ بینک بھی لیا ہوا تھا, اور پھر ہم نے ہی ظاہر اس کا دفاع بھی کرنا تھا اگر نون والے کہیں اس کو شفٹ کر رہے تھے. تو ایسے کچھ کام نہیں بھی ہوئے ہیں جو بڑے ہونے چاہیے تھے, جیسے اسپیشلی یہ جو روڈ ہے تولی پیر روڈ حاجی صاحب نے بنوانی تھی, وہ نہیں بنی. چلو وہ نون کے دور میں بھی ہوئی, اور نون کے دور میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طرح وہاں پہ ارشد صاحب بھی ہیں, محسود انیس صاحب بھی ہیں, کس طرح سے ایکشن کمیٹی تولی پیر بنی, کتنی بڑی اس کے لیے جدوجہد ہوئی. تو اگر وہاں پہ نون والوں نے ہی اس کو کرنا تھا تو پھر وہ ایک الگ طریقے سے حکومت سے کروانا بھی تھا. ہم نے بارہا جو ہماری میٹنگ ہوتی تھی اس میں ہم کہہ رہے تھے کہ کوئی آ کے ہمیں یہ کہہ دے کہ جی یہ روڈ ہمارے ذمہ ہے, تو ہم یہ جو ہم لوگ روز میٹنگوں میں تھے یا روز ہم لوگ جا کے دھرنے دے رہے تھے. خورشید صاحب, مطلب آپ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ ایک روڈ حاجی صاحب نہیں بنا سکتے, لیکن باقی تو تقریباً سارا کچھ آپ کہنا چاہتے ہیں کہ بن گیا, باقی تو کچھ نہیں رہا. نہیں, باقی بھی ٹھیک ہے, میں یہ بھی نہیں کہتا کہ کچھ نہیں بنا. میں نے پہلے ہی آپ کو کہا تھا کہ کچھ چیزیں حاجی صاحب نے کام کی ہیں, لیکن ان میں جو لیکن اس میں بہت ساری چیزیں. کیا چیز آپ نے تسلیم کیا تھا کہ حاجی صاحب نے کام کیے ہوئے ہیں کچھ؟ ہاں, میں وہی کہہ رہا ہوں کہ کچھ چیزیں ہوئی ہیں, لیکن جیسے بی ایچ یو کوٹ ہے, اس کو بننا چاہیے تھا. کتنے عرصے سے یہ سیاست کی نظر ہوا ہے. جیسے کھوڑی چنا ہائی اسکول ہے, جیسے یہ روڈ ہے, روڈ کا ایک مین ایشو ہے. جو بھی باہر سے کوئی آدمی یہاں پہ آتا ہے تو وہ جو بھی کہتے ہیں, آپ جب آتے ہیں یہاں وزٹ کرتے ہیں تو آپ نے تو خود بھی پچھلے عرصے میں دیکھا ہے کہ اس کو روڈ کی کیا حالت ہے. ہم لوگ خود جو ہے وہ 3-4 کام آگے کر کے ایک ہی دفعہ مہینے میں یا 15 دن میں راولا کوٹ کا سفر کرتے ہیں, اور وہ بھی بڑی گاڑیوں میں. تو یہ ایک مین ایشو ہے, بنیادی چیز ہے, اس میں ہونا چاہیے تھا. اس سے ہٹ کے بھی بہت سارے مسائل ہیں, جیسے ابھی کافی 1.5-2 سال 3 سال سے تعلیمی جو سکول ہیں وہاں پہ ویکنسیز نہیں ہیں. وہاں پہ دوسرے معاملات, فرنیچر کا میں نے آپ کو کہا, بلڈنگ کا کہا, اسی طرح سے اپنا صحت کے معاملات ہیں, وہاں پہ ویکنسی نہیں ہے. جیسے محسود انیف صاحب نے کہا کہ باقی بھی چیزیں دیکھیں نا, صحت کے جو ڈسپینسری ہے ہماری آر ایچ سی ہے, اس میں کتنی ویکنسی شروع دن سے ہی نہیں ہے. اگر وہاں پہ 25 کا سٹاف ہے تو 5-6. بالکل ٹھیک ہے, آپ میرے ساتھ رہیں, میں آپ کے پاس دوبارہ آتا ہوں. میں محسود انیف صاحب آپ کے پاس آتا ہوں, لیکن 1 منٹ کے لیے میں ارشد شفیع صاحب سے پوچھ لوں کہ وہ سلیم صاحب کی اس بات پہ کیا ریئیکٹ کرنا چاہتے ہیں. ارشد شفیع صاحب بولیں پلیز. دیکھیں جی, سلیم صاحب نے جو باتیں کی ہے ان چیزوں کو ہم ایڈمٹ کرتے ہیں کہ سردار یعقوب صاحب نے کام کیے ہیں, لیکن وہ اس وقت کیے ہیں جب پرائم منسٹر نہیں بنے تھے یا پریزیڈنٹ نہیں بنے تھے. 2010 تک حاجی یعقوب صاحب نے کام کیے ہیں. یہ جتنے بھی کام گنے گئے ہیں, گرلز کالج ہے, ہائر سیکنڈری اسکول ہے, روڈز ہیں, اور دوسرے جو کام ہوئے ہیں, یہ سارے کے سارے 2010 سے پہلے کے ہیں. 2010 سے لے کر 2022 تک 12 سال ہو چکے ہیں. ہمارے اس علاقے کے اندر کوئی ایک ایسی بات, کوئی ایسا کام مجھے بتا دیں کہ جو حاجی صاحب نے کروایا ہو یا نون لیگ نے کروایا, کیونکہ اس کے بعد انہی 2 پارٹیوں کے پاس اقتدار رہا. اور تیسری پارٹی جو پی ٹی آئی آئی ہے آج, تو اس کو بھی آئے ہوئے اتنا عرصہ ہو گیا ہے, تو اس بیچاری کو بھی ابھی میرا خیال ہے کہیں کام سمجھ ہی نہیں آیا کہ ہم نے کرنا کیا ہے اور چھوڑنا کیا ہے.
تو ان حالات میں جو بات یہ کہی جا رہی ہے، ایک بات یہ میں یہاں کوٹ کر لوں، بھول جاؤں گا کہ جو کہا جا رہا ہے کہ سلیم صاحب سب سے ٹاپ ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ کمپین کے دوران میری جن لوگوں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا ہے، یقین جانیے شاہد بھائی کہ بہت سارے لوگوں نے مجھے کالیں کر کے مجھے کہا کہ آپ نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے کہ آپ سیاست میں آگے ہیں اور اس الیکشن کے پروسیس میں آگے ہیں، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. اور اس کے علاوہ یعنی جس طریقے کے ساتھ لوگوں نے مجھے کالیں کی ہیں، ملاقاتوں کے اندر میں نے جو ڈور ٹو ڈور اس وقت کمپین شروع کی ہوئی ہے، لوگوں نے جو میری حوصلہ افزائی کی ہے، تو مجھے تو نہیں لگ رہا ہے کہ سلیم صاحب کہیں ٹاپ پہ ہیں. تو یہ مجھے نہیں سمجھ آ رہا ہے کہ سلیم صاحب کہاں ٹاپ پہ ہیں. ارشد بھائی میں وہ ایک سروے کی بات کر رہا ہوں، میں ارشد بھائی ایک سروے کی بات کر رہا ہوں، چونکہ ابھی ذرا الیکشن میں کافی دن باقی ہیں، ابھی تو بہت کچھ چینج ہونا ہے، ابھی تو سب کچھ بدلنا ہے. میں اس پہ دوبارہ بھی آپ کے پاس آؤں گا. محسود حنیف صاحب ریئیکٹ کرنا چاہیں گے آپ سلیم صاحب کی بات پہ، اور اس کے بعد سلیم صاحب جواب دیں گے ارشد شفیع صاحب آپ کو کہ 2010 سے لے کے 2022 تک حاجی صاحب نے کیا کیا ہے. ٹھیک ہے محسود حنیف صاحب پلیز. شاہد صاحب میں ابھی بھی الیکشن کمپین سے یہ نور کوٹ سے کھوڑی چنا روڈ پہ سفر کر رہا ہوں. سلیم صاحب سے میری ایک گزارش ہے کہ اس روڈ کا ٹھیکہ نور کوٹ ٹو کس بازار روڈ کا ٹھیکہ آپ کے پاس ہے تھا، خورشید صاحب کے پاس تھا، 2 سال کے اندر وہ ختم کیوں ہو گئی؟ کینچی کوٹ کی ڈسپینسری 1990 کی ہے، وہ گورنمنٹ کے تحویل میں کیوں نہیں گئی؟ ہل کی روڈ جو ہل کنگنڑیوں سے جو ہل اور بائنڈ اپ ٹچ ہو رہا ہے، وہ اگر نون لی مثلا وہ کیوں نہیں آج دن تک ہیں وہاں پہ آدھا کلومیٹر یا کلومیٹر کے اوپر لک کیوں نہیں ڈلے؟ مثلا تولی پیر سپلائی بازار سے آج دن تک کارکردگی یہ ہے کہ لنک اپ کیوں نہیں ہوا؟ 16 سال سے RHC علی سوجل کا نوٹیفکیشن تو ہوا لیکن دوائیوں کا کوٹا نہیں بڑا، کوئی پوسٹ کریٹ کیوں نہیں ہوئی؟ ناول مڈل سکول کی کوئی ایک پوسٹ 2004 سے لے کے 17 سال میں کوئی کریٹ نہیں ہوئی. مجھے یہ بتایا جائے کہ یہ BHO کھوڑی چنا کی بلڈنگ یہ بنائی ہے NGO نے، اس کی آج دن تک کوئی پوسٹ کریٹ نہیں ہوئی. 12 پرائمری سکول تھے جو زلزلہ میں تباہ ہوئے، ان میں سے کتنے سکول بنے ہیں یہاں پہ؟ کون سی کارکردگی کی بات بتا رہے ہیں؟ ہم نے 20 دفعہ چارج شیٹ جو ہے نا پبلک لائف کی چوک چوروں میں کھڑے ہو کے بات کی. آج الیکشن کمپین انہی ایشوز کے اوپر کر رہے ہیں. آپ کہاں کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے نا ہم کوئی میرٹ کے اوپر ہیں؟ یا تو قبیلہ تعصبات کی بنیاد کے اوپر الیکشن پالیٹکس ہو رہی ہے، یا تو ایکوں کی بنیاد کے اوپر پالیٹکس ہو رہی ہے. نون لیگ کے کینڈیڈیٹ اور پیپلز پارٹی مطلب انڈرسٹینڈنگ میں ہیں. مطلب کون سی وارڈ میں لکھ کے آپ کو بتاؤں، سروے کروں. کارکردگی کی یہاں پہ کارکردگی کی بات نہیں ہے، یہاں پہ لو دو کی بات ہے، قبیلہ یسویتوں کی بات ہے، تعصبات کی بات ہے، معاشرے کو پیچھے لے کے چلا جایا جا رہا ہے. اور اسی کے خلاف ہی تو ہم کھڑے ہیں. یہ جماعت اسلامی اسی کے خلاف ہی کھڑی ہے، ہم اسی کے خلاف ہی جدوجہد کر رہے ہیں. اور سلیم صاحب کہتے ہیں کہ ہم میرٹ پہ ہیں. مجھے یہ بتائیں اگر سلیم صاحب میرٹ پہ ہوتے تو کھوڑی چنا کا سکول یونین کانسل میں سب سے پرانا ہے، اس کا جعلی نوٹیفکیشن میرے چاچا مرحوم اور چاچا قاسم خان صاحب کے ہاتھ میں کس نے دیا تھا اور اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہوا تھا؟ یہ جو نور کوٹ کے اسکول کا اعلان ہوا تھا یہ نوٹیفکیشن کہاں گیا؟ یہ سپلائی جو کھوڑی چنا والوں کی سپلائی کا نوٹیفکیشن تھا وہ کہاں گیا؟ کون سے میرٹ پہ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ لوگ؟ مجھے یہ بتائیں. اور آپ میرٹ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم معاشرے کے اندر میرٹ کی بنیاد کے اوپر پالیٹکس کر رہے ہیں. کیوں نا انصافی کر رہے ہیں اپنی آنے والی نسلوں کے ساتھ؟ اور کیوں لائیو بیٹھ کے اس طرح کی غلط بیانی کر رہے ہیں؟ ہم ایک ہی گھر کے لوگ ہیں. اور یہ چوکو چوراہوں میں اگر آپ میرٹ پہ ہوں تو یہ چوکو چوراہوں میں لوگ آپ کے خلاف احتجاج کیوں کر رہے ہیں نوجوان؟ اور نوجوان روڈ پہ ہر جگہ کمپین کیوں کر رہے ہیں آپ کے خلاف؟ مجھے یہ بتائیں. اگر یہاں دوائی مل رہی ہے، اگر لوگوں کا سفر آسان ہے، لوگوں کے بچوں کو تعلیم مل رہی ہے، لوگوں کو آٹا سستا مل رہا ہے، تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کمپٹیشن کس بات کا ہے یہاں پہ؟ محسود صاحب میں یہی پوچھ رہا ہوں سلیم صاحب سے. کینچی کوٹ کی روڈ کا جو ٹھیکہ تھا، سلیم صاحب اور خورشید صاحب کے پاس کینچی کوٹ روڈ کا ٹھیکہ تھا 1,10,00,000 روپے. کس نے کھائے؟ میں نے کھائے ہوئے. آپ کہتے ہیں میرٹ پہ. میں حیران ہوں اس بات کے اوپر یار. سلیم صاحب میرے ساتھ ہے. سلیم صاحب سے میں پوچھتا ہوں. سلیم صاحب ارشد شفیع صاحب کا بھی یہی سوال ہے کہ میرٹ ہے اس ملک کے اندر 2010 سے لے کوئی میرٹ نہیں ہے یہاں پہ، کوئی میرٹ نہیں یہاں پہ یہ ساری جال سازی ہے، یہ ساری لو دو ہے. صحیح ہے نا؟ بالکل
मैं सलीम साहब से पूछ रहा हूँ, सलीम साहब से पूछने थे मुझे। सलीम साहब ये बताएं 2010 से लेकर 2022 तक क्या काम किए याकूब साहब ने? अर्शद शफी साहब पूछ रहे हैं। और दूसरा पूछ रहे हैं खोड़ी सना, जो कि आपका अपना स्कूल था, उस स्कूल का इशू अभी तक सॉल्व नहीं हुआ, ये क्या इशू है? जी इलेक्शन जो लड़ा जा रहा है, इलेक्शन में जाहिर है कि जहाँ कमी है, कोताही है, उस पे हम बात कर सकते हैं। इसमें जैसा कि मसूद अली साहब फरमा रहे हैं कि कोई नूरपुर की रोड जो बनी, इसका ठेका जो है ना तो 6 साल के पास था, उन्होंने रोड अच्छी नहीं बनवाई। मैं गुजारिश करता चलूं कि अगर रोड अच्छी नहीं बनी थी या रोड अच्छी नहीं बना रहे थे, तो उस वक्त इस इलाके की जो कम्युनिटी थी, हाजी याकूब साहब तो रोड पे आके ड्यूटी नहीं दे सकते थे। वहाँ हम सब लोगों का काम था कि रोड अच्छी बननी चाहिए। बात जहाँ तक है कि 2010 से 2022 तक क्या हुआ, इसमें भी आप सर्वे कर लें। जो दौरानिया दरमियान में मुस्लिम लीग नून का 5 साल का दौरानिया है, उस दौरानिया में देख लें बदल में क्या काम हुए और किन किन कामों को तकमील तक पहुंचा। वो से मेरी बात सुन लें, हम तो यहाँ डिबेट के लिए नहीं आए, लड़ाई झगड़े के लिए नहीं आए। इलेक्शन मुस्लिम लीग नून के पास इतने इख्तियारात नहीं थे जितना मैंडेट आपके पास था। खिदमत खल्क के लिए अपने आप को आगे लाए और खिदमत खल्क में अपने आप को लोग पेश कर रहे हैं। तो ये नहीं है कि हम आपस में लड़े, आपस में जगे या दूसरों पे जो है तो उनकी जो है ना तो वो करें, ऐसा नहीं है। हम जो काम भी करेंगे, अगर वो किसी जगह पे काम में कमी कोताही है, तो कमी कोताही पे इतने जो है तो साहिब राय लोग और बड़े लोग, इतने तामीर और तरक्की के हवाले से इतनी जो है तो समझने वाले लोग, ये सब इस कम्युनिटी का काम था कि नूरपुर में काम हो रहा है या कैंचीकोट में हो रहा है या जब्बर में हो रहा है या तोली में हो रहा है, हम सब लोगों का हक है कि इसमें जाके चेक एंड बैलेंस हमारा काम है कि ये हम करें। लेकिन बदकिस्मती से हम अगर नहीं कर सके तो उसका अगर उठा के हाजी याकूब के घर पे रह जाइएगा, इसे मैं माजरत करूंगा कि ये कोई अच्छी जो आयात नहीं है। मैं आज इख्तियार तो उनके पास थे ना, या तनवीर लिया तो उनका काम है मंसूबे देना, मंसूबे लगाना, यहाँ हमारा काम था। हम इसमें नाकाम हो गए। आइंदा बल्दियाती इलेक्शन में जो है ना तो कामयाब होने के बाद हम प्रॉपर यहाँ रह के यही काम करेंगे। इसी काम के लिए हम आगे आए हुए, इंशाल्लाह इसको बेहतर तरीके से करेंगे। सलीम साहब, ये जो खाईवाला अली सजुल रोड का इशू है, इस रोड के इशू पे आपकी क्या राय है? चूंकि जितने भी मेरे पैनलिस्ट हैं इन्होंने डिस्कस किया इस रोड को कि ये रोड का सबसे इम्पोर्टेंट इशू है, तो इसके बारे में क्या कहते हैं आप? रोड का इशू जो हाजी याकूब साहब के दौरान इक़्तिदार में ये रोड का काम शुरू होता, चूड़ा गली था, खाई डाला, इम्तियाज करना हमारा हक बनता था। अगर ये रोड नून लीग के दौर में चूड़ा गली से खाई डाले की तरफ जा रही है तो इम्तियाज करना सिर्फ हम सबका हक था। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ ये हो रहा है कि यहाँ सिर्फ एहतिजाज हम हाजी याकूब के खिलाफ कर रहे हैं। यहाँ जो प्रोटेस्ट हो रहा है ये सिर्फ याकूब खान की ज़ात के खिलाफ है, बाकी किसी डिपार्टमेंट के खिलाफ या किसी इस इशू पे, रोड के इशू पे प्रोटेस्ट नहीं हो रहा। सलीम साहब ये कह रहे हैं। और दूसरा सलीम साहब ये बताएं कि जो इलेक्शन अगर आप जीत के, जिसके कभी इम्कान हैं कि आप इलेक्शन जीत जाएंगे, तो क्या आपकी प्रायोरिटीज में क्या होगा कि यूनियन काउंसिल रिसोर्स में सबसे पहला काम क्या करें? सबसे बुनियादी चीज ये है कि हम यहाँ इंसाफ कायम करेंगे, इंसाफ की बुनियाद पे गैरत को हल करेंगे, बेरोजगारी का खात्मा करेंगे, तामीर और हमारे हमें जो काम तामीर और के हम करा सकते हो वो कराएंगे इंशाअल्लाह। लोगों को इंसाफ देंगे, लोगों के काम आएंगे, यही काम कर सकते हैं। और इसके बाद हम क्या, जो जितना हमें फंड मिलेगा उसके मुताबिक हम काम करेंगे, मेरिट की बात ही करेंगे, बाकी क्या करेंगे। सलीम साहब बिल्कुल ठीक है, आप बहुत बिजी भी हैं, तो 5 मिनट आप मेरे साथ रहिएगा, क्योंकि मेरे प्रोग्राम के सिर्फ 5 मिनट बाकी हैं, तो हम 5 मिनट आप मेरे साथ रहिएगा, उसके वक्त हम प्रोग्राम खत्म करेंगे। मसूद अली साहब कुछ कहना चाहते थे आप? सिर्फ 5 मिनट है मेरे पास, तो 5 पैनलिस्ट हैं, एक मिनट है सबके लिए। सर मैं सिर्फ एक बात की वजाहत करना चाह रहा हूं। ये गलत बयानी हो रही है
کہ صرف حاجی یعقوب خان کے پاس یعقوب خان کے ساتھ کے خلاف احتجاج ہو رہے ہیں، احتجاج ایشوز کے اوپر ہو رہے ہیں، اور ایشوز ریاست کی جو پولیٹیکل یہاں کی مسلط شدہ لاٹ تھی جس کے پاس پچھلے 20 سال سے مینڈیٹ تھا، اس کے فیلئرز کے خلاف ہو رہے ہیں، کسی ذات کے خلاف نہیں ہو رہے ہیں۔ نون لیگ کے مقابلے میں ڈسکس کر رہے ہیں نون لیگ کو کتنے ایک اختیارات تھے، اور کمپیئر کیا جائے تو اس کے جو بھی کوئی پیسے پوسے آئے ہیں وہ تو پھر بھی مثلا سلیم صاحب کی وارڈ میں سکول کو 2 کروڑ روپے نون لیگ نے لگائے، یہ نون لیگ کے 5 سال کو اپنے 30 سال کے ساتھ کمپیئر کر کے اپنے آپ کو وننگ کینڈیڈیٹ کہہ رہے ہیں، اور جو ایک جگہ کے اوپر میں خدا کو گواہ رکھ کے، یہ سارے میرے بھائی ہیں، یہ ارشد شفیع، خورشید صاحب، سلیم صاحب، مجھے یہ بتائیں تو یا تو یہ بچے جو غلط یہ احتجاج کر رہے ہیں تو ان کو سمجھائیں کہ یہ غلط ہے، یا پھر اس بات کو ایڈمٹ کریں اور 2 رکعت نفل پڑھ کے اللہ سے معافی مانگے کہ آپ کتنی دیر تک غلط بیانی کے ساتھ سٹینڈ کرتے رہیں گے۔ کوئی آدمی یعقوب خان کے مخالف نہیں تھا، یا ایشوز کی پریکٹس ہو رہی ہے، اور ایشوز کیونکہ مینڈیٹ یعقوب خان کو دیا اس پبلک نے لارج اسکیل، ایک سلیم صاحب نے نہیں دیا، خورشید صاحب نے، میں نے، ارشد صاحب نے، ہر عام و خاص نے دیا تھا، کیونکہ ہم پسماندہ لوگ تھے۔ اور آپ یہ کہیں کہ ہم جو ہے نا ہم میرٹ پہ ہیں، یہ پچھلے 30 سال ہمارے لوگوں کو ضائع کروا کے، 2 نسلوں کو ضائع کروا کے آپ کہتے ہیں ہم میرٹ پہ ہیں اور ہم فرنٹ پہ ہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں ہوگا۔ اگر بلدیاتی الیکشن ہوگے تو پتہ چل جائے گا کہ کس کی کیا پوزیشن ہے، کیونکہ ابھی ہر گھر میں مزاحمت ہو رہی ہے، ابھی ارشد شفیع مزاحمت کر رہا ہے، ابھی گلشن شالے ٹوپے میں مزاحمت کر رہا ہے، شمائلہ مزاحمت کر رہی ہے جبر میں، طارق عزیز مزاحمت کر رہا ہے، ہر جگہ ہر گھر پہ مزاحمت ہے ان کے فیلئرز کی، اور یہ اس فیلئرز کو کہتے ہیں کارکردگی۔ سبحان اللہ۔ محسود حنیف صاحب صرف 1 منٹ تھا، لیکن صرف 10 سیکنڈ میں یہ جواب دیں کہ آپ اپنی پوزیشن کو کہاں پہ ریٹ کر رہے ہیں؟ اگر 1 سے 5 تک اگر آپ کو میری پوزیشن میں 0 پہ ہوں، میں کوئی کلیم نہیں کر رہا، میں ہارا یا جیتا، میں اس علاقے کے نوجوانوں کو اس فیلئرز کے خلاف، اس ناانصافی کے خلاف، اس لوٹ مار کرپشن کے خلاف، اس بدعنوانی کے خلاف ہر گھر میں ہر گھر کے غریب کے پاس یہ میسج لے کے جا رہا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ حکمران کلاس کے اس جھوٹ فراڈ کو مسترد کریں گے، یہ ہمارا وعدہ ہے آپ سے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ارشد شفیع صاحب آپ کے پاس اپنا منٹ ہے، آخری منٹ ہے، یہ آپ کے پاس کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں جی، اس میں ایک بات تو میں یہ پہلے اس کو کریکشن کر لوں کہ جو سلیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ حاجی یعقوب صاحب کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، لیکن یہ حاجی یعقوب صاحب کے خلاف احتجاج نہیں ہو رہا ہے، بلکہ حاجی یعقوب صاحب کی یہ ذمہ داری بنتی ہے چونکہ وہ اپوزیشن میں اس وقت، یہ احتجاج وہ کریں اور ہم لوگ سارے کے سارے ان کے ساتھ جائیں۔ اس میں سلیم صاحب کو یہ دیکھنا چاہیے کہ حاجی یعقوب صاحب حکومت میں نہیں ہے کہ ان کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر حاجی یعقوب صاحب احتجاج نہیں کر رہے ہیں تو عوام کر رہی ہے، تو اس کو اس انداز میں لینا میرا خیال ہے یہ بڑی غلط بات ہے۔ تو ہم تو عوام کے سامنے آئے ہیں، ہم خدمت کا جذبہ لے کر آئے ہیں۔ اگر عوام یہ سمجھتی ہے کہ ہم اپنے اس مسائل سے نکال کر ہم اسے ایک فلاحی ریاست بنائیں، فلاحی یونین کونسل بنائیں، تو ہم عوام کے سامنے حاضر ہیں۔ عوام اگر ہمیں منتخب کرے گی تو انشاءاللہ ہم گھر کے اندر پختہ سیڑھیاں، روڈیں اور ہر طرح کی سہولیات وہاں پہنچائیں گے، لوگوں کو گھر گھر پانی پہنچائیں گے، لوگوں کے روزگار کے مواقع فراہم کریں گے، خود کفیل کشمیر کی ایک تحریک چلائیں گے، اور انشاءاللہ ہر وقت جو ہے سیاسی مواقع مہیا کریں گے تاکہ لوگ بہترین زندگی گزار سکیں، نہ کہ یہ قسم پرسی کی اور بھوک اور افلاس کی زندگی گزار سکیں۔ ارشد شفیع صاحب، اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ اپنی پوزیشن کو ریٹ کریں 1 آؤٹ آف 5 تو کہاں پہ ریٹ کریں گے آپ؟ لیکن جی میں تو اس کے لیے کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، جس طرح کے لوگ کہہ رہے ہیں، کیونکہ جس سے بھی میری ملاقات ہوئی ہے، جس گھر کے اندر میں گیا ہوں، جس جگہ پہ 6 ووٹ ہیں انہوں نے کہا جی 3-4 آپ کو دیں گے، اگر 3 ووٹ ہیں تو انہوں نے کہا جی 1 تو آپ کو دیں گے۔ اس کے لیے اب ظاہر ہے میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، کیونکہ قبل از وقت کہنا میرا خیال مناسب نہیں ہوگا۔ بہرحال میں اس وقت تک تو پورا امید ہوں کہ عوام باشعور ہو چکی ہے، اور شاید کہ عوام 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 کہاں پہ ہے؟ 1 2 3 4 5 دیکھیں نا جی، میں نے آپ کو بتا دیا نا کہ میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں۔ میں اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ میری پوزیشن بہت اچھی ہوگی اس وقت تک کے جو نتائج ہیں۔ ٹھیک ہے سلیم صاحب آخری منٹ آپ کے پاس ہے، اس کے بعد میں خورشید صاحب کے پاس دوں گا۔ کیا کہیں گے؟ آپ اپنا آخری منٹ بھی کچھ کہنا چاہیں اور اس کے بعد اپنی پوزیشن بھی ریٹ کرنی ہے آپ نے۔ جی انشاءاللہ
तकरीबन जो है ना तो इस वक्त यूनियन काउंसिल के जितनी भी वार्ड है यूनियन काउंसिल के जितने भी घर हैं इंशाअल्लाह वहाँ से हम वोट लेंगे और अक्सरियत से वोट लेंगे इंशाअल्लाह और कामयाब होंगे। अल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। तो इसका मतलब यह है कि आप नंबर 1 पे हैं। इंशाअल्लाह बहुत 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 शुक्रिया सलीम साहब, प्रोग्राम में आने के लिए बहुत शुक्रिया सलीम साहब। खुर्शीद साहब, आखिरी मिनट आपके पास। खुर्शीद साहब, क्या कहते हैं, अगर कुछ वोटर्स को अपना देना चाहे पैगाम वो भी दे सकते हैं, क्योंकि कल एक बड़ी लॉट आपके साथ शामिल भी होने वाली है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में। और दूसरा अपनी पोजीशन, अपनी अगर आपको मैं कहूँ कि आप रेट करें आउट ऑफ 5 तो कहाँ पे रेट करेंगे? पोजीशन के हवाले से जो आपने कहा है तो वो रेटिंग, जैसे मसूद हनीफ साहब ने कहा कि मैं अपने आप के लिए कुछ नहीं कहूँगा, वो लोगों के सामने भी है और आपको भी, आप भी बाखबर है। तो इंशाल्लाह रेटिंग रोज़ बरोज़ बेहतर हो रही है। और अगर कहीं फ़र्क भी है तो मैं आप सबसे भी अपील करूँगा और अपना जो पैनल बैठे हुए हैं उनसे भी अपील करूँगा कि वो जो थोड़ी बहुत ही कसर है वो भी मेरे साथ मिलके मेरी पूरी कर दें, ताकि हम सब मिलके इस इलाके के लिए, अपने इलाकाई मफाद के लिए जो काम है, क्योंकि मरकज में जो है वो पीटीआई की हुकूमत है, तो सब मिलजुल के हम कोशिश करें। और इसमें जितना सब पैनल का या जितने लोगों का कंट्रीब्यूशन होगा तो मैं भी कोशिश करूंगा कि उनको साथ मिला के, कोई ऐसा नहीं है कि हम कोई अपनी पार्टी या कोई इस तरह से के करेंगे, बल्कि जितने भी लोग होंगे इंशाल्लाह हम इस जो इलाके की तामीर और तरक्की है उसमें जो कहीं कमी कोताही रह गई है या जो कोई बड़े काम है उनके लिए हम सब मिलके कोशिश करें ताकि वो जल्द से जल्द वो काम करा सके। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्शीद साहब, प्रोग्राम में आने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। अरशद शफी साहब, प्रोग्राम में आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सलीम साहब मेरे साथ थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, सलीम साहब आपका बहुत शुक्रिया। महसूद हनीफ साहब मेरे साथ थे, उनका बहुत शुक्रिया। और सरदार अफजल साहब मेरे साथ थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, उनका भी बहुत शुक्रिया कि वो मेरे साथ प्रोग्राम में रहे। ख़वातीन हज़रात, ये आज हम प्रोग्राम कर रहे थे यूनियन काउंसिल अली सोजल, जो साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार याकूब खान की आबाई यूनियन काउंसिल है, और उसके मसाइल और हमने डिस्कस किए। और जो वहाँ पे ज़ारा हमने सोशल मीडिया सर्वे भी करवाया था वहाँ पे, जिसमें सोशल मीडिया सर्वे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन वहाँ पे मुस्तहकम दिखाई देती थी। अब भी जो वहाँ पे मुकाबला हो रहा है, वो आज़ाद कैंडिडेट्स भी वहाँ पे काफ़ी अच्छा मुकाबला कर रहे हैं, और आज़ाद कैंडिडेट्स भी दूसरे नंबर पे आप कहें कि आज़ाद कैंडिडेट्स भी मुकाबला कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ चूँकि पहले मुकाबले में थी ही नहीं इस हल्के में, चूँकि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को सारा हमेशा इग्नोर कर दिया गया था, और इस हल्के में तहरीके इंसाफ को वो कारकर्दगी भी नहीं थी और उस तरह से एक्टिव भी यहाँ पे नहीं थी। लेकिन खुर्शीद साहब ने आके पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को भी मुकाबले की दौर में लाया हुआ है, कि मुकाबले की दौर में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ भी यूनियन काउंसिल में है, और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ज़ारा उसका भी अपना एक वोट बैंक भी है, और दूसरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी इस यूनियन काउंसिल में मुकाबले की दौर में पूरा मुकाबला भरपूर कर रही है। जमात इस्लामी के अरशद शफी साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, और जमात इस्लामी के अरशद शफी साहब अवामी जिद्दोजहद में आपने देखा होगा कि हमेशा सबसे आगे होते हैं। अवामी जिद्दोजहद में रोड का इशू हो, अस्पताल का इशू हो, वो आगे होते हैं, और ज़ाहिर है अवामी इशूज़ पे उनको भी लोगों ने वोट करना है। तो बड़ा ज़ाहिर है मुकाबला एक बहुत ही अच्छा मुकाबला होगा, जानदार मुकाबला होगा। ख़वातीन हज़रात, आप भी हमें ज़रूर इस प्रोग्राम में राय अपनी ज़रूर हमें देंगे, और हमें बताएंगे भी कि कौन सी पार्टी किस पोजीशन में है। हमें ज़रूर अपने कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि कौन सी पार्टी इस यूनियन काउंसिल में जीत रही है। ख़वातीन हज़रात, आज के प्रोग्राम में मेरे साथ देने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।